الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. سورہ ملک کی میں تفسیر کافی کئی ہفتوں سے بیان کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ نے سورہ ملک کے شروع میں فرمایا کہ اللہ نے انسان کو پیدا کیا، موت اور زندگی دونوں چیزیں پیدا کیں، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، اللہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم میں سے عمل میں کون اچھا ہے. تو ہماری پیدائش کا مقصد کیا ہوا؟ امتحان، آزمائش. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کو بیان کیا، کیونکہ دنیا میں دو ہی قسم کے لوگ ہیں، ایک تو وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ انسان کی زندگی کسی مقصد کے لیے، دوسرے وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ انسان کی زندگی بے مقصد ہے، لہذا لائف کو انجوائے کرو، ویلنٹائن ڈے مناؤ اور مزے اڑاؤ. ابھی کل پرسوں کہیں میں نے کلپ دیکھا، اس میں کوئی ویلنٹائن ڈے کی حمایت میں کوئی جرنلسٹ، کوئی صحافی بہت زبردست اپنے خیال کے مطابق دلائل دے رہے تھے. دلائل یہ دے رہے تھے کہ سپریم کورٹ نے پابندی لگائی ہے ویلنٹائن ڈے منانے پر. یہ تو بڑا اچھا کام کیا الحمدللہ، یہ انہوں نے نہیں کہا، یہ میں کہہ رہا ہوں بڑا اچھا کام کیا. تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ سپریم کورٹ نے جس بات کو بیس بنایا ہے وہ یہ ہے کہ یہ مغربی کلچر ہے، لہذا یہ ہم اس کو نہیں مانتے. تو وہ کہنے لگے کہ ہر چیز تو ہم مغرب سے لیتے ہیں، وہ صحافی جو ٹیلی ویژن میں آتے ہیں، وہ کہنے لگے ہم ہر چیز کہاں سے لیتے ہیں؟ مغرب سے. ہمارے پاس ہے کیا؟ پنکھا بھی وہیں سے لیا ہم نے، ایئر کنڈیشن بھی وہیں سے لیا، موبائل بھی وہیں سے لیا، تعلیم بھی وہیں سے لی، کپڑے تک، لباس بھی اب وہیں سے لے، انہی کا لباس پہن رہے ہیں. ساری چیزیں جب ہم وہاں سے لے رہے ہیں اور اپنی برائی کر رہے تھے کہ مشرق کے پاس ہے کیا؟ مشرق کے پاس تو سوائے کرپشن کے، لوڈ شیڈنگ کے، گندے پانی کے، فرقواریت کے، غربت اور لٹیرے حکمران، اس کے علاوہ مشرق کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ یہ ایک سوچ ہے جو ہمارے ینگ جنریشن کے دلوں میں ڈالی جا رہی ہے، احساس کمتری، ہم کچھ نہیں ہیں وہ بہت کچھ ہیں، ہم کچھ نہیں ہیں وہ بہت کچھ ہیں، ہم کچھ نہیں ہیں، ہم غریب، ہم لٹیرے، ہم ہر ہر چیز میں ان کے محتاج، وہ اعلیٰ، وہ برتر. سمجھ رہے ہیں؟ یہ یاد رکھو، یہ بھی ایک، میں ہر چیز کو سازش نہیں کہتا، لوگوں کی عادت ہے کہ کچھ بھی ہو تو سازش قرار دے دو اس کو، لیکن اللہ کی قسم یہ باقاعدہ سازش ہے کہ میڈیا پہ ایسے صحافیوں کو بٹھایا جائے جو ہمیں ہمارا منفی چہرہ دکھاتے رہیں تاکہ ہم احساس کمتری کا شکار رہیں.
فیس بک ایک ایسی چیز ہے جس پہ لوگ آزاد تبصرہ کرتے ہیں، تو میں نے دیکھا کہ اس صحافی کے بارے میں پبلک نے تبصرہ کیا ہوا ہے، لوگوں نے تبصرہ، کسی نے تو گالیاں لکھ کے بھیجی ہوئی، کسی نے کہا کہ بھائی سور بھی وہاں سے لے لیا کرو، کتے بھی وہاں سے لے لیا کرو، کچھ لوگوں نے ذرا مہذب تبصرہ کیا، تو اکثر لوگوں کا تبصرہ نگیٹو ہی تھا، لیکن یہ تسلی کی بات نہیں ہے، کیونکہ ان صحافیوں کو بھی پتا ہوتا ہے کہ ابھی یہ بات ہمارا کلچر قبول نہیں کرے گا، لیکن آہستہ آہستہ جب آپ کوئی بات مسلسل سنتے ہیں سنتے ہیں سنتے ہیں تو تھوڑے دنوں میں پھر اس کو ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ صحافیوں کو پتا ہوتا ہے، میڈیا کو پتا ہوتا ہے کہ ہم کتنا جھوٹ بولیں گے، کتنا غلط بات بولیں گے، لیکن ایک انسان کی فطرت ہے، وہ غلط بات بھی جب سنتا ہے نا، چاہے اس کو یقین ہو کہ یہ 100% غلط ہے، لیکن سنتے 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 آہستہ آہستہ کچھ نہ کچھ اس کو شبہ پیدا ہونے لگتا ہے۔ اس کی میں ایک اکثر مثال دیتا ہوں کہ وہ ایک آدمی کے پاس، گاؤں کا دیہات کا کوئی بندہ تھا، اس کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا تیری بیوی بیوہ ہو گئی ہے، تیری بیوی بیوہ ہو گئی ہے اور تو یہاں بیٹھ کے کھدائی کر رہا ہے، ہل چلا رہا ہے، یہ کیا ہے؟ اس نے کہا میری بیوی کیسے بیوہ ہو گئی، میں تو زندہ ہوں۔ اب دیکھو میڈیا ایسے ہی جھوٹ بولتا ہے، اور میڈیا ہر بات غلط بھی نہیں کرتا، یہ بھی ذہن میں رکھو، کچھ پازیٹو کام بھی کرتا ہے میڈیا، ایسا نہیں ہے کہ میں میڈیا کے کہوں یہ ساری چیزیں غلط ہی کر رہے ہیں، بہت سارے کام یہ صحیح بھی کرتے ہیں۔ صحیح کام کو لے لو، غلط چیز سے کبھی بھی متاثر نہ ہو۔ اور یہ سارا فساد اس لیے ہو رہا ہے کہ علماء کے پاس میڈیا کی پاور نہیں ہے، علماء کا کوئی ٹیلی ویژن کا چینل نہیں ہے، ان چیزوں کی طرف علماء آئے ہی نہیں ہیں۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ان تمام ریسورسز پر، تمام ذرائع پر باطل نے قبضہ کر لیا ہے۔ جو کام 50 سال پہلے کر لینا چاہیے تھا دینداروں کو، علماء کو، وہ کام اب 50 سال کے بعد بھی سمجھ میں، بولو بھائی، نہیں۔ ابھی بھی سوچا جا رہا ہے کہ آنا ٹی وی میں مولوی صاحب کا آنا جائز ہے یا ناجائز ہے، ویڈیو بنانا حرام ہے یا حلال ہے۔ تھوڑے دنوں میں اس قدر بے دینی پھیل جائے گی، اس قدر بے دینی پھیل جائے گی کہ کوئی آپ سے فتویٰ لینے نہیں آئے گا۔ یہ بھی موضوع نہیں ہے ورنہ اس طرف میں نکل جاؤں گا۔ تو وہ پوچھنے کے لیے آئے کہ بھائی آپ کی بیوی بیوہ ہو گئی ہے، آپ یہاں یہ کر رہے ہو۔ اس نے کہا میں زندہ ہوں تو میری بیوی کہاں سے بیوہ ہو گئی۔ دوسرا شخص گیا، اس نے کہا کہ آپ کی بیوی بیوہ ہو گئی، آپ ٹماٹر لگا رہے ہیں یہاں بیٹھ، آپ ہری مرچوں کے پودے لگا رہے ہیں۔ اس نے کہا میں زندہ ہوں، میری بیوی کیسے بیوہ ہو گئی۔ تیسرا آیا، اس نے کہا بھائی بیوی بیوہ ہو گئی۔ چوتھا آیا، پانچواں، چھٹا، 8-10 لوگ جب ایک ایک کر کے آئے تو وہ کام کاج لپیٹ کے گھر جا رہا ہے، بھاگتا ہوا جا رہا ہے، روتا ہوا جا رہا ہے کہ یار میری بیوی بیوہ ہو۔ لوگوں نے کہا کہ تو زندہ ہے تو تیری بیوی بیوہ کیسے ہو گئی۔ اس نے کہا سمجھ میں تو نہیں آ رہا، لیکن کوئی چکر ہے ضرور، کچھ ہے ضرور۔ یہ انسان کی فطرت ہے کہ جو چیز سنتا رہتا ہے سنتا رہتا ہے۔ تبھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین ہم نشین یہ خوشبو کی طرح ہے، عطر فروش کی طرح ہے۔ اچھے دوستوں کے ساتھ بیٹھو، اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھو، اچھی باتیں سنتے رہو گے تو اچھائی کے ٹریک پر چلتے رہو گے، اچھائی سے محبت ہوتی رہے گی۔ اور اگر سارا دن پان، گٹکا، ڈبو، اسنوکر، فلمیں، ڈرامے، دنیا، پیسہ، دولت، فنکاروں، اداکاروں کی باتیں، سیاسی تبصرے ہر وقت، تو دماغ میں آہستہ آہستہ وہی بھر جائے گا، پھر دل میں نور پیدا نہیں ہوگا اللہ کی معرفت کا، اللہ کی محبت کا، نظریات بھی خراب ہو جائیں گے، سوچ بھی خراب، اور آہستہ آہستہ اعمال بھی خراب ہو جائیں گے۔ میرے پاس ایسے ایسے کیسز آتے ہیں کہ رونگٹے کانپ جاتے ہیں کہ ایسا بھی دنیا میں ہو سکتا ہے، ایسے ایسے جرائم دنیا میں ہو رہے ہیں کہ میرے اندر یہ طاقت نہیں ہے کہ میں یہاں ممبر پہ بیٹھ کے وہ جرائم بتا دوں۔ جرم کرنے والا بعض دفعہ توبہ کر لیتا ہے تو آ کے بتا دیتا ہے کہ مجھ سے یہ ہوا،
حیران ہوتا ہوں کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، کوئی انسان ایسا جرم کیسے کر سکتا ہے. لیکن اس سے سبق کیا ملتا ہے کہ بری صحبت ایسے مقام پر انسان کو پہنچا دیتی ہے جہاں ایک عام آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا، سوچ بھی نہیں سکتا. اس لیے علماء کی باتیں سنا کریں، علماء کے پاس بیٹھا کریں، کتابیں اچھی پڑھا کریں، تاکہ دل میں اللہ کی معرفت کے اور اچھائی کے پودے پیدا ہونا. دیکھو سارا دن اگر جمعداروں کے ساتھ رہو گے، بھنگیوں کے ساتھ رہو گے، تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ صفائی سے آہستہ آہستہ محبت ختم. صاف ستھرے لوگوں کے ساتھ رہو گے تو ان کو دیکھ دیکھ کے دل چلے گا ہم بھی صاف ستھرے ہو جائیں. تو ایسے ہی اعمال کی صفائی بھی ہے، برے عمل کے ساتھ رہو گے تو برائی کی جذبہ پیدا ہوگا، اچھے عمل والے کے ساتھ رہو گے تو اچھائی کے جذبہ پیدا ہوگا. تو میں وہ جلدی سے بات مکمل کر لوں. تو جیسے اس کو یہ وہم ہو گیا نا، تو ایسے ہی میڈیا پہ اس طرح کے صحافی جو ضرورت سے زیادہ لبرل ہیں، وہ ویلنٹائن ڈے کی حمایت میں کہ محبت کا دن ہے، محبت کے اظہار پر کون پابندی لگا سکتا ہے، اور ہر چیز ہم مغرب سے لے رہے ہیں، ہر چیز ان سے لے رہے ہیں، تو ویلنٹائن ڈے بھی اگر ان سے لے لیا تو کیا ہو گیا؟ نہیں یاری میرا خیال ہے. تو اللہ کے بندو، اگر ہر چیز ان سے لینی ہے تو پھر خنزیر کا گوشت بھی کھایا کرو، اولڈ ہاؤس بنا دو بوڑھے ماں باپ کو اس میں جمع کرانے کے لیے، نکاح کا رواج معاشرے سے ختم کر دو، گورے تو نہیں کرتے. ولد الزنا، بچوں کی پیدائش وہاں بہت زیادہ ہے، باپ کا نہیں پتہ چلتا، یہی کلچر کو فروغ دو. پھر اپنی بہنوں کو، اپنی بیٹیوں کو گھروں سے نکال دو. یہ نکاح کے لیے مارے مارے پھرنا، کبھی کسی گورے کو دیکھا مارا مارا پھر رہا ہوں، میری سسٹر کی شادی نہیں ہو رہی، پادری کے پاس گیا ہو کہ کوئی استخارہ نکال دیں. زنا اس معاشرے میں برا سمجھا ہی نہیں جاتا، پھر اس کلچر کو بھی لے کر آؤ. یہ جو ان کی سائنسی ترقی ہے، اس سے کبھی دھوکہ نہیں کھانا چاہیے، اس کے پیچھے ایک بہت بڑی تاریخ ہے. دیکھو ترقی کرنا، دنیاوی ترقی، یہ انسان کی فطرت ہے. یہ جو مسلمانوں نے ترقی نہیں کی، اس کی وجہ مسلمان نہیں ہے، اس کی وجہ یہ کہ جب ایک مرتبہ آپ غلام بن جاتے ہیں، آپ کی ذہانت، آپ کی تعلیم، آپ کی ہر چیز کو آپ کا مالک کیش کراتا ہے. پھر ورنہ ہم بھی وہی روٹی کھاتے ہیں، بلکہ ہماری خوراکیں ان سے زیادہ اچھی ہیں، ہماری دماغی صلاحیتیں ان سے زیادہ اچھی ہیں. دارالعلوم دیوبند میں ایک انگریز آیا، اس نے چٹائی پر بیٹھ کر مدرسے کے جو طلبہ پڑھ رہے تھے، اس نے تھوڑا سا ان سے امتحان لیا، کیا پڑھ رہے ہیں، ان کی سوچ کیا ہے، ڈیبیٹ کیسے کرتے ہیں. اس نے کہا کہ یہ سوکھی روٹیاں کھانے والے اس مدرسے سے فارغ ہو کر ایسے، ان کے اندر جو صلاحیت ہوتی ہے وہ آکسفورڈ یونیورسٹی سے پڑھنے والے جو پڑھ کر نکلتے ہیں نا، ان سے زیادہ ان کے اندر صلاحیت ہوتی ہے. آپ مسلمانوں کا ماضی اٹھا کے دیکھیں، بڑے بڑے اللہ میں پیدا ہوئے ہیں، بڑے بڑے لوگ پیدا ہوئے ہیں، ہر فیلڈ میں مہارت، لیکن ایک سازش کے تحت، ایک باقاعدہ پلان کے تحت، جب مسلمانوں کی خلافتیں ختم ہو گئیں، خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ہو گیا، ہماری حکومت تھی ہندوستان پہ، اس کا خاتمہ ہو گیا. آپ اگر ہندوستان کا ماضی اٹھا کے دیکھیں، جب گورا ہندوستان آیا تو وہ ہندوستان کو برطانیہ سے زیادہ اچھا سمجھتا تھا. اگر برطانیہ زیادہ ترقی پہ ہوتا اس وقت، تو گورے کو ہندوستان پہ قبضہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کو پتا تھا کہ یہاں سونے کے نوالے ملیں گے مجھے، یہ لوگ مجھ سے زیادہ ترقی یافتہ ہیں. اس وقت مسلمانوں کے جو بحری جہاز تھے، ان بحری جہازوں پر انگلینڈ نے پابندی لگا دی تھی. اس لیے لگائی تھی کہ ان بحری جہازوں کو اگر کسی نے دیکھ لیا تو دنیا کے جو بڑے بڑے بحری جہاز کے تاجر ہیں وہ ہمارا مال خریدنا بند کر دیں گے، یہ ہندوستان کی بحری جہاز خریدیں گے. لوہے کی صنعت ہے، ہیرے کی صنعت ہے، گولڈ کی صنعت ہے، یہ تو ایک پوری سازش ہوئی ہے، پورے ایک نظام ہے، ایک سودی نظام. یہودی نے دماغ استعمال کیا کہ اس کے پاس پیسہ نہیں ہے تو سونے سے، گولڈ سے لوگوں کو ہٹاؤ اور کرنسی پہ لے آؤ، نوٹ چھاپنا شروع کر دو. بڑی لمبی یہ تو پوری ایک موضوع ہے مستقل. تو ظاہر ہے جب سارے ریسورسز پر انہوں نے قبضہ کر لیا، اس میں جھوٹ بھی تھا، اس میں دھوکہ بھی تھا، اس میں بددیانتی بھی تھی، اس میں ظلم بھی تھا،
ہندوستان پہ انگریز نے جو قبضہ کیا ہے تو کوئی ایسے نہیں کر لیا کہ بڑے آرام سے بیٹھ گیا، اس نے لاکھوں مسلمانوں کو قتل کیا ہے، لاکھوں کو موت کی گھاٹ اتارا ہے، بڑا خون بہا ہے مسلمانوں کا، انسانوں کا، مسلمانوں کا کیا، انسانوں کا خون بہایا ہے۔ تو یہ جو ترقی ترقی کے نعرے لگائے جاتے ہیں نا، ترقی انسان کی فطرت ہے، کسی کو بھی آزاد چھوڑ دو وہ آگے بڑھنے کی کوشش خود بخود کرے گا، لیکن آزاد چھوڑا جائے اس کو۔ ہمارا جو تعلیمی نظام ہے، ایسا نظام، غلط نظام ہمارے اوپر مسلط ہے کہ اس میں ہم اچھے ملازم تو بن سکتے ہیں، اچھے نوکر تو بن سکتے ہیں، ہم اچھے سائنٹسٹ نہیں بن سکتے۔ یہ جو ہمارے ہاں اس نظام تعلیم کے باوجود کچھ اچھے لوگ نکل آتے ہیں، یہ ان کی اپنی خدا داد صلاحیتیں ہیں، ورنہ نظام تعلیم ہمیں اچھا بننے، ہمارے ہاں وہ تھکے ہوئے نظریات پڑھائے جا رہے ہیں جن کو وہ مسترد کر چکے ہیں۔ یہ ڈارون کا جو نظریہ ہے نا، وہ اس کو ریجیکٹ کر چکے ہیں۔ یہ سڑا ہوا نظریہ کہ انسان بندر سے انسان بنائے، یہ سڑا ہوا نظریہ ہماری لمز کی یونیورسٹی میں پڑھایا جا رہا ہے۔ نہیں یار، میرا والے پاس یہ قوم ترقی کرے گی؟ پھر دوسری ترقی نہ کرنے کی وجہ، ہماری زبان تبدیل کر دی گئی۔ دنیا میں ہر ترقی یافتہ قوم اپنی مادری زبان میں علم حاصل کرتی ہے۔ انسان کی جو مدر لینگویج ہے، مادری زبان ہے، اس کا کوئی آلٹرنیٹ ہو ہی نہیں سکتا۔ ہمارے ایک رشتے دار امریکہ میں رہے، 20-30 سال گوروں کے ساتھ گزارے، کہتے ہیں آج بھی انگریزی بولتا ہوں تو گورے میری انگلش پہ ہنستے ہیں، کیونکہ جو 15-16 سال کا جو وقت گزار لیا نا والدین کے ساتھ، اس وقت جو زبان آپ کی زبان پہ چڑھ گئی، جو لینگویج آپ کی زبان پہ آ گئی، اب آپ کچھ بھی سیکھیں گے تو وہ زبان آپ جیسی بول سکتے ہیں، کوئی دوسری زبان۔ تو اب تعلیم کا کیا حشر ہے؟ لینگویج جو ہم زبان سیکھ رہے ہیں وہ انگریزی ہے۔ اب بچے کو انگریزی سیکھنے میں اتنا ٹائم لگتا ہے کہ اس کی جو سیکھنے کی عمر ہے وہ زبان سیکھنے میں نکل جاتی ہے، اور اس دوران کئی مایوس ہو چکے ہوتے ہیں کہ یار یہ ہمارے بس کا کام نہیں ہے، فزکس، کیمسٹری، میتھ، کیونکہ اتنی گاڑی انگلش اس میں استعمال ہوتی ہے کہ بہت سے مایوس ہو کے پھرے، نقل، پیسہ کھلاؤ، اور جو تھوڑے بہت محنتی ہوتے ہیں وہ ان کی زیادہ عمر زبان سیکھنے میں لگتی ہے۔ جاپان کو دیکھو، فرانس کو دیکھو، ان کے تو معاہدے ہیں کہ ہم سے ہماری زبان نہیں چھینی جائے گی۔ تو بہت ساری چیزیں ہیں اس میں، اس لیے ہم مانتے ہیں کہ اس قوم نے بہت ترقی کی ہے، مگر اس ترقی کی وجہ صرف ان قوموں کی خصوصیات نہیں ہے، اس ترقی کی وجہ میں بہت کچھ ہے، بہت کچھ ہے جو نیگیٹو ہے۔ پازیٹیو بھی ہیں کچھ چیزیں، لیکن نیگیٹو بھی ہیں۔ اور جب ایک قوم حاکم بن جاتی ہے، جب اس کے باگ ڈور اس کے ہاتھ میں آ جاتی ہے، تو پھر پلان بھی وہی بناتی ہے۔ پھر جو تیسری دنیا کے لوگ ہوتے ہیں نا، وہ اوپر سے پالیسیاں بنتی ہیں اور وہ ان پالیسیوں کو فالو کرتے ہیں، اور وہ دیکھتے ہیں کہ جو ان پالیسیوں سے تھوڑا سا ہٹا، اسے پنجابی زبان میں کہتے ہیں کھڈے لائن لگا دو۔ کیا کہتے ہیں؟ اسے کھڈے لائن لگا دو، سب کچھ ان کے ہاتھ میں چلا گیا۔ باقی آپ جا کے دیکھیں باہر ملکوں میں، انڈین پاکستانی زیادہ کام کر رہے ہیں ان ملکوں میں۔ اگر یہ انڈین پاکستانی نکل آئیں، بہت بڑی ترقی جو ہے نا وہ دھڑام سے زمین پہ آ جائے گی۔ تو خیر، تو میں یہ عرض کر رہا تھا ان سے بار بار، میں تو بیان میں یہ چیز کہتا ہوں نا، انہوں نے ترقی، دنیا تو کسی سے بھی لی جا سکتی ہے۔ دیکھو، ایک مولوی صاحب کی گاڑی اگر خراب ہو جائے، میری گاڑی کبھی خراب ہوتی ہے تو میں میکینک کے پاس لے کے جاتا ہوں۔ اب میں یہ کہوں کہ میکینک کا جو کلچر ہے میں وہ لوں گا، کیونکہ وہ مجھ سے زیادہ پڑھا لکھا ہے، اس کو پتا ہے کہ گاڑی میں کیا کیا، اس کی لیکیج جو ہے نا، اس کے کہاں سے ختم ہوگی، اور جو ہے پیٹرول ایوریج کو کیسے مینٹین کیا جائے گا، یہ بڑا پڑھا لکھا ہے۔ میں کیا ہوں، میں تو جاہل ہوں، مجھے گوشت چاہیے۔ تو میں ابھی، آج میرا مرغا جو تھا نا، مرغا، میں نے مرغے کو چند دن گوشت کھلا دیا، میں نے مرغیاں بھی پالی لی ہیں، تو مرغے کو میں نے پروٹین تاکہ پورے ہو جائیں گوشت کھلا دیا۔ مجھے تجربہ نہیں تھا، اب تجربہ ہو گیا، وہ کاٹنا شروع کر دیا اس کو۔ 6 مہینے میں نے گوشت بند کرایا، مگر اس نے کاٹنا ختم نہیں کیا۔ مجھے وہ مرغا بڑا پسند تھا، وہ کیونکہ ہم نے کھلا پلا کے اس کو جوان کیا تھا، خوب مسٹنڈا بنا دیا تھا اس کو، ابھی جوانی کی دہلیز پہ نیا نیا قدم رکھا تھا اس نے، عیاشی کی عمر ابھی شروع ہوئی تھی اس کی۔
لیکن اس نے ساتھ ساتھ بدماشی بھی شروع کر دی، دہشت گردی کھلی. اب جب بھی جاؤ وہ حملہ کر رہا ہے، پنجوں سے بھی کاٹ رہا ہے، تو ہم ڈنڈا لے کے جا رہے ہیں، ایک بڑی مصیبت. تو پھر بالآخر جب میں نے کہا کہ یہ تو اب 6 مہینے گوشت بند کرا کے دیکھ لیا، جب ایک دفعہ وہ آتا ہے نا گوشت پہ کاٹنا شروع کرتا ہے، پھر وہ رپورٹ یہ ہے کہ وہ سیٹ نہیں ہوتا. پھر ہم نے کہا اس کا علاج یہی ہے کہ یہ ہمیں کاٹ رہا ہے، اب ہم اس کو کاٹ رہے ہیں. اب دیکھو میں کتنا محتاج ہوں غیروں کا. اس میں مرغا پکڑنے کے لیے مسجد کے خادم کو لے کر گیا کہ یار ہم سے نہیں پکڑا جا رہا بھائی، وہ ہمیں تو بچانا مشکل ہے اپنے آپ کو. آپ گاؤں کے دیہات کے ہو، اس فیلڈ میں آپ کیا ہو، ہم تو بھاگ رہے ہوں گے، بھاگ رہے ہوں گے، یوٹیوب پہ کلپ بنا کے ڈال دیں سب مرغے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. پھر ذبح کر کے، ذبح تو چلو کر دیں گے، اس کا گوشت بنانا ہم کو نہیں آتا. پھر ہم محتاج ہیں قصائی کے، اس کے پاس لے لیا. میں نے کہا یہ بلا دے یار، کہہ رہے 150 روپے لوں گا. میں نے کہا 100 روپے دوں گا تجھے، ویسے تو میں نے کہا 50 کا کام ہے لیکن ابھی ٹائم نہیں ہے تیرے سے الجھنے کا، تو 100 روپے لے لے اور اس کی بوٹیاں بنا کے دے. تو وہ جناب پھر اب ہم کس کے محتاج ہیں، قصائی. ایک ایک چیز میں انسان دوسرے انسانوں کا محتاج ہے. پھر اس نے کھال اتاری ہے. اب ہم گھر پر آئے، پکانے میں ہم گھر والوں کے محتاج ہیں. ابھی وہ مرغا دے کر آئے ہوں گھر والوں کو کہ بیان کے بعد تیار ہونا چاہیے، اور دیسی مرغے کی بات ہی کچھ اور ہے. آدھا گھنٹ کم از کم 20 منٹ 25 منٹ لگے اس کی کھال اتارنے میں. میں 20 منٹ کے بعد آیا قصائی سے، میں نے کہا یار یہ بکرا تو نہیں ہے؟ کہہ رہے بھائی بہت مشکل ہے کھال اتارنا. اس لیے کہتا ہوں دیسی چیزیں کھایا کرو، دیسی. فارمی مرغی کو کیسے آرام سے کھال اترتی ہے اس کی منٹوں میں، اس کی کھال اتارنے میں ٹائم لگا. پھر جو ایسا سالڈ گوشت نکلا اس کے اندر، مزہ آ گیا دیکھ کے. تو ایک ایک چیز میں ہم دوسروں کے محتاج ہیں. اب اگر کوئی مولوی کہے کہ مولوی صاحب تو بالکل جاہل آدمی ہے، ان کو تو فالو کرو ہی نہیں، ان کی تو تقریریں سنو ہی نہیں، یہ گاڑی ٹھیک کرنے میں میکینک کے محتاج. چلو قصائی کا شعبہ سے کا تعلیم سے تعلق نہیں ہے، لیکن میکینک کے تو تعلیم سے تعلق ہے نا. ان کے گھر کا پنکھا خراب ہو جائے تو الیکٹریشین کے محتاج. ایک ایک چیز میں تو غیروں کے محتاج ہیں. تو اب ہم غیروں ہی کا بیان سنا کریں گے اور غیروں ہی سے سیکھیں گے کہ زندگی کیسے گزاری جائے. تو کامن سینس کی بات ہوگی. وہ اس آدمی کو لوگوں نے کہا نا تیری بیوی بیوہ ہو گئی ہے، جیسے یہ بہت بڑا جھوٹ ہے نا کہ شوہر زندہ ہو تو بیوی کیسے بیوہ ہو گئی. یہ بھی اتنا ہی بڑا جھوٹ ہے کہ آپ کہیں کہ جس قوم سے دنیا کی چیزیں آپ لے رہے ہیں آپ اس قوم سے کلچر بھی لینا شروع کر دیں، آپ اس قوم سے سیدھا راستے کا معلوم کرنا بھی شروع کر دیں کہ سیدھا راستہ کیا ہے اور غلط راستہ کیا ہے. یہ دنیاوی مہارتیں اللہ تعالیٰ نے بعض جانوروں کو بھی دی ہیں، ایسے ایسے کمالات اللہ نے بعض جانوروں کو دیے کہ انسان اب تک وہاں شہد کی مکھی شہد بنانے کا علم اور فن جانتی ہے کہ نہیں جانتی. کسی لیبورٹری میں آج تک شہد جیسی دوا ایجاد، نہ جاپان کے سائنسدان ایسی دوا، ایسا کوئی سیرپ بنا سکے، نہ فرانس کے. آپ کہیں گے بھائی اس میں کیا خاص بات ہے، شہد ایک ایسی اینٹی بایوٹک ہے. دیکھو آپ جتنی بھی انسان کی بنی ہوئی اینٹی بایوٹک کھاتے ہیں وہ جراثیم کش دوائیں ہیں، وہ آپ کے جسم میں حیات کے خلاف ہیں. اس کا کام ہے جسم سے حیات کو، زندگی جہاں بھی نظر آئے گی وہ زہر ہے، اس زندگی کو وہ کیا کرے گی، ختم کر دے گی. اینٹی بایوٹک کا یہ کام، تبھی زیادہ کھاؤ تو خود ہی مر جاؤ گے. وہ تو ہم اتنی تھوڑی سی کھاتے ہیں کہ اندر جراثیم مر جاتے ہیں. جیسے ہم کھٹمل کا اسپرے کرتے ہیں نا تو آدمی تھوڑی مرتا ہے اس سے، کھٹمل مر جاتے ہیں، لیکن وہ اسپرے اگر زیادہ کر دو اور پینا شروع کر دو خود ہی تو خود بھی مر جاؤ گے. تو اینٹی بایوٹک کیا کرتی ہے، آپ کے جسم میں جا کے آپ کے جسم سے زندگی کو ختم کرتی ہے، جہاں بھی اسے حیات نہ، وہ زہر ہے. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو بیماری کے جراثیم تھے وہ بھی، بولو بھائی آپ کے تو نہیں، آپ کے تو ابھی فی الحال جراثیم نہیں ہے نا بیماری کے، تو جو بیماری کے جراثیم ہوتے ہیں وہ جراثیم کیا ہو جاتے ہیں، ختم، آپ ٹھیک ٹھاک ہو جاتے ہیں. لیکن ساتھ میں وہ ایک نقصان یہ کر رہی ہوتی ہے کہ جو جراثیم آپ کی صحت کے لیے ضروری ہیں، پورا جسم میں ایک عجیب نظام ہے جراثیم، ہر وقت ہمارے جسم میں ایسے جنگ ہو رہی ہے کوئی جیسے انڈیا پاکستان کے بارڈر پہ اگر لڑائی شروع ہو جائے نا، دونوں طرف سے گولہ باری اور توپے 24 گھنٹے،
تو ایسے ہماری باڈی میں ہر وقت لڑائی ہو رہی ہے. باہر سے جراثیم ہر وقت حملہ کر رہے ہیں ہمیں بیمار کرنے کے لیے، ہمارا گوشت خراب کرنے کے لیے، اور اندر کے جراثیم ہر وقت ان کے خلاف 24 گھنٹے. یہی وجہ ہے کہ جیسے ہی انسان کی ڈیتھ ہوتی ہے، مرتا ہے، فوراً جسم گلنا، یہ سڑنا کیوں شروع ہو جاتا ہے؟ اس لیے کہ جو باہر کے جراثیم حملہ کر رہے تھے نا ہمیں خراب کرنے کے لیے، اندر کے جراثیم نے اب ان کا مقابلہ کرنا چھوڑ دیا، انہوں نے ہتھیار ڈال دیا. 2 گھنٹے کے اندر لاش میں سے بدبو آنا شروع، 2 گھنٹے کے. تو جب سے بچہ ماں کے پیٹ میں بنتا ہے اس وقت سے جراثیم کی فائٹ، دے مار 4.5، یہ بڑی ٹائٹ لڑائی ہوتی ہے ہر وقت. کبھی وہ غالب آتے ہیں، کبھی یہ غالب آتے ہیں. غالب یہ جو ہمارے جراثیم جب باہر والے جراثیم پہ غالب آتے ہیں تو اپنے آپ کو پھر اور طاقتور بناتے ہیں، پھر یہ مینج کرتے ہیں اپنے آپ کو. اس لیے یہ میڈیکل سائنس کا علم بڑا دلچسپ، بڑا پیچیدہ. ڈاکٹر کہتے ہیں کہ جس بچے کو بچپن میں بخار زیادہ ہوا ہو لیکن اس نے اینٹی بایوٹک نہ کھائی ہو تو پھر اس کو جوانی میں بخار نہیں ہوتا. کیوں؟ وہ جو بخار کے خلاف جراثیم ہے نا، وہ لڑ لڑ کے اتنے ماہر ہو چکے ہوتے ہیں کہ ان کو بخار کے جراثیم سے مقابلہ کرنا آ جاتا ہے. اب جہاں بخار کا کوئی جرثوم آیا وہ پٹاخ کر کے اسے دبا لیتے ہیں. جیسے دشمن جس سے آپ لڑتے رہے نا تو پھر اس سے نہیں ڈرتے، کیا خیال ہے، باہر ہو جاتے ہیں. تو ایسا عجیب نظام ہے. تو اب کیا کرتی ہے، یہ جو عام اینٹی بایوٹک ہے یہ ہماری باڈی میں جائے گی، یہ زہر ہے، یہ ہر قسم کے جراثیم کو ختم. آپ کی فائدے کے جو جراثیم تھے وہ بھی مر جاتے ہیں. کہتے ہیں یار ہمیں کیوں مار رہا ہے. تو ہم کیا کہیں گے، بھائی زہر کھلانا ہے، اب گولی کو کیا پتا کہ کس کو مارنا ہے اور کس کو نہیں مارنا ہے. جب دھماکہ ہوگا تو سب پھٹیں گے نا اس میں. بھائی جہاز سے بمباری ہو رہی ہے اور دونوں فوجیں آمنے سامنے کھڑے ہو کر لڑ رہی ہیں، تو دشمن کی فوج کو جب مارو گے تو اپنی فوج بھی خود بخود اس میں قتل ہوگی، یا تو دونوں کو الگ کر لو. تو اب ایسا تو کوئی گولی نہیں ہے کہ یہ والے جراثیم کو سائڈ پہ لگائے، تم ذرا تھوڑا سا پیچھے جاؤ ہم ان کو مار رہے ہیں، ایسا نہیں ہوتا. ایسا کریں گے تو کوئی بھی نہیں آئے گا. اب تک کوئی ایسی اینٹی بایوٹک ایجاد نہیں ہوئی ہے. شہد واحد اینٹی بایوٹک ہے جو آپ کے جسم میں جا کے صرف نقصان دہ جراثیم کو مارے گی، اور جو جراثیم آپ کی صحت کے لیے مفید ہیں یہی نہیں کہ ان کو کچھ نہیں کہے گی بلکہ ان کو اور اسلحہ پرووائڈ کرے گی، ان کو اور زیادہ طاقتور کر دے گی. کیسے سمجھایا، کتنی عجیب بات ہے یہ. یہ کون سائنسدان ہے جو ایسی میڈیسن بنا رہا ہے، ایسا سیرپ بنا رہا ہے، شہد کی مکھی. تو اب آپ کو کہنا چاہیے کہ آپ شہد لینے میں، شہد جیسی اینٹی بایوٹک لینے میں شہد کے چونکہ محتاج ہیں، لہذا کلچر کس کا ہونا چاہیے؟ بولو بھائی، مکھیوں کا کلچر ہونا چاہیے. ان سے سیکھو، وہ ہم سے زیادہ پڑھی لکھی ہیں. ایک اشکال ہوگا اس پر کہ بھائی گوروں نے تو خود محنت کر کے یہاں تک پہنچے ہیں نا، مکھی کو تو قدرت نے سکھا دیا، لہذا مکھی کا اپنا کمال تو نہیں ہے، گوروں کا تو اپنا کمال ہے. اس کا جواب یہ کہ نتیجہ تو ایک ہی نکلا نا، یعنی کمال کی وجہ سے کسی کو فالو تھوڑی کیا جا رہا ہے، فالو تو اس لیے کیا جا رہا ہے اس کمال کے بعد رزلٹ کیا آیا ہے. رزلٹ یہ کہ اس میں بھی کمالات پیدا ہو گئے جو کہ مکھی میں پہلے سے ایک کمال تھا. کچھ گاڈ گفٹڈ کمالات ہوتے ہیں، کچھ آپ کی اپنی محنت سے ہوتے ہیں. اس کی مثال ایسے ہے جیسے آپ کو لڑنے کے لیے ایک طاقتور آدمی چاہیے. آپ کا مقابلہ ہے کسی سے پڈا ہو رہا ہے آپ کا، تو اس کے لیے آپ کو کون دوست چاہیے؟ مولوی صاحب چاہیے. بھائی فائٹ کے لیے کیا چاہیے؟ ایک صحت مند آدمی. اب ایک صحت مند آپ کے پاس آیا، وہ باڈی بلڈنگ، وہ تھا بہت کمزور لیکن باڈی بلڈنگ کر کر کے، خوراکیں کھا کے، بڑی محنت کی، بہت محنت کر کے بالآخر وہ کیا ہو گیا، پہلوان بن گیا. اور ایک تھا پٹھان، وہ گاڈ گفٹڈ، وہ پہلے سے ہی صحت مند تھا. ہمارے دارالفتہ میں ایک پٹھان تھا، جب ہم پڑھا کرتے تھے تو ہمیں وہ ایک صاحب آتے تھے اس کو کراٹے سکھانے کے، 2-4 دن ایسے ہی تھوڑی بہت ٹھیک پھیش ہم نے کیا، سیکھے بھی کہ نہیں کوئی خاص نہیں. تو وہ کراٹے ماہر کا ماہر تھا. تو ایک دن کیا ہوا ہے کہ اس نے پٹھان کو کراٹے سکھانا شروع کیا، تو پٹھان نے کہا جاؤ ہم نہیں سیکھتا یہ. پٹھان تھا افغانی، اس نے کہا ہم نہیں سیکھتا یہ.
اس نے بولا سیکھ لو کام آئے گا. اس نے کہا تمہارے کیا کام آئے؟ اس نے کہا میں ہر ایک سے لڑ سکتا ہوں. اس نے کہا مجھ سے لڑ کے دکھاؤ. اب اس نے یوں کیا نا, جب وہ ایک اپنی لات ماری ہے تو پٹان نے یوں پکڑی ایسے کر کے. اس پٹھان کی اتنی موٹی ہڈی تھی, اتنی چوڑی ہڈی تھی کہ وہ کراٹے کا جو ماسٹر تھا وہ اس کو مارتا تھا تو اس پہ ویسے ہی اثر ہو ہی نہیں رہا, اور ایسے کر کے اس کے اوپر بیٹھ گیا. تو ہم نے کہا بھائی یہ گاڈ گفٹڈ ہے, گفٹڈ ہے. تو اب آپ کے پاس دو شخص آئے, آپ کو لڑائی کی ضرورت ہے. ایک گاڈ گفٹڈ خود بہت پیدائشی پٹھان, ٹھیک ہے نا, یا کسی بھی قوم کا ہو لیکن طاقتور ہے, صحت مند ہے. دوسرا محنت کر کر کے دن رات جاگ کے, جاگنگ کر کے, اور بڑی اس کی قربانیاں ہیں, بڑی خواہشات پہ کنٹرول کر کے بالآخر اس کے اندر یہ کمال پیدا ہو گیا کہ وہ بھی کیا بن گیا, طاقتور. تو اب جو گاڈ گفٹڈ تھا اس میں کمال زیادہ ہے لیکن اس کی اس میں اپنی محنت نہیں ہے, یعنی یہ اس کا کمال نہیں ہے کہ اس میں یہ کمال ہے. لیکن آپ لڑائی کے وقت یاد کس کو کرو گے؟ جو زیادہ طاقتور ہو, جو زیادہ اچھا لڑ سکتا ہو. دوسرا آگے کہہ رہے کہ اگرچہ میں اس سے زیادہ اچھا نہیں لڑ سکتا لیکن یہ تو اللہ کی طرف سے ہے نا, میں نے تو محنت زیادہ, یعنی میں نے کرنا کیا ہے آپ کی محنت کا؟ مجھے جس چیز کی ضرورت ہے وہ ضرورت میری اس سے پوری ہو رہی ہے. تو ہم غیروں کے کلچر کو اگر اس بیس پہ فالو کرتے ہیں کہ ان کے اندر کمالات زیادہ ہیں, وہ خلا میں اڑ سکتے ہیں, وہ جناب یہ چیزیں بنا رہے ہیں, یہ چیزیں بنا رہے ہیں, تو بھائی ایسے بہت سارے کمالات اللہ نے جانوروں میں رکھے ہیں. آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ ڈاکٹر اس بات کا جو ماہر ڈاکٹر ہے, ہر ڈاکٹر کو ہر چیز نہیں پتا ہوتی. وہ میں نے سیب کے چھلکے کہہ دیا تھا نا, تو اس پہ بعض لوگوں نے اعتراض کیا کہ ڈاکٹر کہہ رہے چھلکے سمیت کھاؤ, تو کھا لے چھلکے سمیت کوئی مسئلہ نہیں, لیکن ہر ڈاکٹر کو ہر چیز میں معلومات نہیں ہوتی. میڈیکل سائنس میں جو ماہر ڈاکٹر ہیں, جو اس یعنی میڈیکل سائنس کی بنیادیں کہاں سے شروع ہوئیں اس چیز کا علم جانتے ہیں, وہ یہ بتاتے ہیں کہ 90 سے 99% دوائیں ایسی ہیں جو جانوروں کو دیکھ کر ایجاد ہوئی ہیں. کچھ اور تحقیق کرنے چلے تھے اور نتیجہ یعنی کسی اور چیز پر مطلع ہو گئے. جیسے میں نے خود ایسی ڈاکومنٹریاں دیکھی ہیں, ریچھ کے پیٹ میں درد ہوا, ایک ڈاکٹر ایک سائنٹسٹ جو ہے نا جنگل میں پہنچا تحقیق کے لیے, دیکھا ریچھ کے پیٹ میں درد ہو رہا ہے, تو اس ریچھ نے جا کے ایک جڑی بوٹی کو کھودنا شروع کیا اور وہ جڑی بوٹی کھانا شروع کی. ڈاکٹر نے نوٹ کیا کہ یہ ریچھ یہ کیوں کر رہا ہے. اس کے بارے میں جب تحقیق ہوئی تو پتا چلا کہ اس کے اندر پیٹ کے درد کی یا پیٹ کا علاج موجود ہے. وہاں سے دوا بنی. بہت ساری دوائیں ایجاد ہوئی ہیں. بندروں کو دیکھا گیا یہ اس موقع پہ کیا کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بلی کو گھاس کھاتے ہوئے, دیکھا ہے بلی, دیکھی ہے؟ کراچی میں رہتے ہیں نا تو بلی بھی پتہ نہیں دیکھی, بلی تو دیکھی ہوگی نا. بلی کبھی کبھار گھاس بھی کھاتی ہے, میں نے خود دیکھا ہے. بلی کا جب پیٹ خراب ہوتا ہے تو وہ کیا کرتی ہے, حالانکہ بلی پہ گھاس کتنی عجیب لگتی ہے, کیا خیال ہے؟ بلی اور گھاس کا کوئی جوڑ ہی نہیں ہے. اس کو کس نے بتایا بلی کو کہ تیرا پیٹ خراب ہے تو کیا کھا؟ گھاس فائبر کا کام کرتی ہے اس کے پیٹ میں جا کے. گھاس اس کے لیے ایسے ہے جیسے اس سے بھول کا چھلکا. اب ہم اور آپ اگر پیٹ خرابی میں سب ہول کا چھلکا کھائیں تو ہم نے حکیموں سے سنا ہے, ڈاکٹروں سے سنا ہے, ان کی بڑی ریسرچ ہے اس بارے میں, بہت عرصہ تحقیق کی, پھر جا کے پتا چلا یار یہ ہوتا ہے, فائبر کے اتنے فائدے. اب پتا چلا نا انسان کو فائبر, برگر نہیں کھاؤ بھائی, بغیر چھنے کے آٹے کی روٹی نہیں مت کھاؤ, فائبر چاہیے انسان کو پیٹ میں. تو بلی کو کیسے پتا چل جاتا ہے کہ میرا پیٹ خراب ہے تو مجھے کیا چاہیے؟ گھاس چاہیے. تو بہت ساری کمالات ہیں جو اللہ نے جانوروں, ہاں سارے کمالات ایک جانور کو نہیں دے دیے ورنہ وہ ہم پہ حکومت کر رہے ہوتے, پھر ہم کھونٹے سے بندے ہوئے ہوتے اور بیل گائے گھوم رہے ہوتے. مختلف متفرق چیزیں دی ہیں. تو ہم جب کسی سے دنیا کا کوئی کام کراتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ سیدھا راستہ اس کے پاس ہے. سیدھا راستہ کس کے پاس ہے؟ صرف اللہ کے پاس. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے معاملے میں غیر مسلموں کو فالو کیا ہے, حالانکہ آپ سید الانبیاء تھے. کیسے؟ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے صحابہ کو منع کیا, فرمایا کہ جب ایک بچہ ہو کی پیدائش ہو تو دوسرے بچے میں وقفہ کرو. کیوں؟ اس لیے کہ پہلا بچہ کا دودھ کیا ہو جاتا ہے, اس کو صحیح طرح سے دودھ نہیں ملتا.
اگر دوبارہ فوراً پریگننسی ہو جائے نا تو دودھ خراب ہو جاتا ہے، بچے کو بھرپور طریقے سے دودھ نہیں ملتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وقفے کا حکم دیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس حکم لے لیا، فرمایا کوئی ضرورت نہیں ہے اس. کیوں؟ دلیل کیا دی؟ فرمایا اہل فارس وقفہ، جو فارسی ہے نا آتش پرست لوگ، اس زمانے میں ایران میں فارس رہا کرتے تھے، وہ فارسی بولنے والوں کو فارس کہا جاتا تھا، آگ کی پوجا کرتے تھے وہ. فرمایا وہ لوگ وقفہ نہیں کرتے اور ان کے بچوں کو بول لو نا یار کچھ بھی نہیں ہوتا، ان کی پھر بھی صحت برقرار رہتی ہے، لہذا ضرورت نہیں ہے. اب ڈاکٹر کیا کہتے ہیں؟ جو چائلڈ اسپیشلسٹ سے میں نے خود پوچھا ہے، وہ کہتے ہیں کہ بچے کے لیے 6 مہینے ماں کا دودھ بہت ضروری ہے. 6 مہینے مل گیا تو کافی ہے، 6 مہینے کے بعد ٹھوس غذاؤں کی اہمیت ماں کے دودھ سے زیادہ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو بات ہمیں بتائی، یہ وحی سے نہیں بتائی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہاں سے معلوم کی؟ بولو بھائی، غیر مسلموں سے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ میں جس کلچر میں رہتا ہوں یہ امی ہے، ان پڑھ لوگ ہیں، بدو ہیں، ان کو سائنس کا، ٹیکنالوجی کا، میڈیکل سائنس کا، حکمت کا کچھ نہیں پتا. دنیا کے معاملے میں فارس لوگ ہم سے، ارے بھائی کیا ہو گیا، وہ لوگ ہم سے آگے ہیں. تو اب صحابہ نے یہ تو نہیں کہا یا رسول اللہ آپ چونکہ فارس کو کی مثال دے رہے ہیں کہ یہ بات آپ نے وہاں سے پتہ چلی، لہذا اب ہم انہی سے جا کے پوچھیں گے کہ نماز پڑھنی چاہیے کہ نہیں پڑھنی چاہیے، ویلنٹائن ڈے منانا چاہیے کہ، بولو نا بھائی. ان کی ترقی تو اس وقت بھی تھی لیکن اتنی زیادہ نہیں تھی. ہاں جب اسلام دنیا میں غالب آیا تو پھر مسلمانوں نے جو خاندانی ترقی کی ہے وہ ریکارڈ توڑے ہیں، پھر وہ تو بہت زیادہ ترقی کی مسلمانوں نے. اور میرا اس موضوع پر یوٹیوب پہ ایک بیان آپ کو مل جائے گا کہ مسلمان سائنسدانوں کی خدمات، اس میں میں نے حوالوں کے ساتھ یہ بات بتائی ہے کہ گورے اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ اگر مسلم سائنٹسٹ کی ترقی نہ ہوتی تو جس ترقی پہ آج ہم ہیں اس ترقی پہ ہم 400 سال کے بعد پہنچتے. اور بعض متعصب انگریزوں نے اس بات کا بھی اعتراف کیا ہے کہ اسلام اگر دنیا میں نہ آتا تو آج دنیا میں جو آپ کو سائنسی ترقی نظر آ رہی ہے نا، اور یہ خلائی سیارے چھوڑے جا رہے ہیں اور ہواؤں میں اڑ رہے ہیں اور ہر فیلڈ میں، یہ ترقی انسان کو نہ ملتی کیونکہ اسلام کے دنیا میں آنے سے پہلے لوگ توہم پرستی کا شکار تھے، غور و فکر کرنے کو عیب سمجھا کرتے تھے. یہ گوروں کی باتیں کر رہا ہوں، پورے حوالے موجود ہیں میرے پاس. غور و فکر، یہ روحانی ٹوپی ڈرامے والوں نے نا پوری دنیا کو یہ رومال بنایا ہوا تھا، حقیقت ہے. یہ جو روحانی ڈرامے باز ہے نا، یوں کر لو تو یوں ہو جائے گا، یوں کر لو تو، اس میں 99 بیماریوں کی شفا ہے، اس گولی میں. کہاں سے بتایا؟ خواب آیا مجھے، اس پہ چل رہی تھی پوری دنیا. ایسا جکڑا ہوا تھا لوگوں کو، شخصیت پرستی میں لوگ مبتلا تھے. حضرت فلاں دامت برکاتہم نے بول دیا تو بس پتھر پہ لکیر بن گیا، اس کے خلاف کوئی کر نہیں سکتا تھا، بادشاہ قتل کر دیتا تھا اس کو، کیس ہو جاتے تھے. تو جب اسلام دنیا میں آیا تو اس نے، قرآن میں جگہ جگہ کیا آتا ہے، ان فی ذلک لآیات لأولی الالباب، اس میں اہل عقل کے لیے نشانیاں ہیں. افلا تتفکرون، تم غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ افلا تعقلون، تم عقل سے کام کیوں نہیں لیتے؟ اتنی آیتیں، میں ایک رکوع پڑھ رہا تھا، قرآن مجید کا ایک عجیب انداز ہے، ہر آیت ختم ہو رہی ہے کہیں افلا تعقلون، تم عقل سے کام کیوں نہیں لیتے، اگلی آیت افلا تتفکرون، تم غور و فکر کیوں نہیں کرتے، افلا تتذکرون، تم نصیحت حاصل کیوں نہیں کرتے، افلا تنظرون، تم دیکھتے کیوں نہیں ہو. ہر چیز میں قرآن کس کو استعمال کرنے کا حکم دے رہا ہے؟ عقل کو. اس لیے بے عقلی کی باتیں کبھی بھی نہیں کرنی چاہیے، یاد رکھو. بے عقلی کی باتیں جو کر رہے ہوں گے نا دیندار ہو کے بھی، یہ وہ لوگ ہوں گے جن کے پاس علم نہیں ہے، یہ پھینک رہے ہوں گے بیٹھ کے، بہت بڑے پھینکو ہوتے ہیں. جو بھی صحیح عالم ہوگا نا وہ کبھی بھی کامن سینس اور عقل کے خلاف بات نہیں کرے گا، کیونکہ اگر آپ عقل کے خلاف چلو گے تو پھر آپ اسلام کو پہچان ہی نہیں سکتے. نہیں یاری بات میرا خیال، کیونکہ قرآن جو شروع ہو رہا ہے نا، قرآن جب اللہ کے وجود کے دلائل دیتا ہے تو وہ سارے دلائل عقل کے ہیں. قرآن کہتا ہے یہ کائنات کیسے خود سے وجود میں آ گئی، ایک چیز نہیں بن سکتی، یہ کیسے وجود میں آ گئی. تو اگر آپ عقل استعمال کرو گے تو اس کا جواب دو گے نا، کیا خیال ہے؟ اگر آپ عقل استعمال نہیں کرو گے، آپ بولو گے میرے ابا کا یہ مذہب تھا، میرے نانا یہ اس پہ چلتے تھے، میرا کلچر یہ تھا، مجھے فلاں، تو جیسے ہندو اپنے کلچر کو فالو کرتا ہے،
قرآن کہتا ہے لہم قلوب لا یفقہون بہا، ان لوگوں کے میں دل ہے مگر اس میں سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے. اگر عقل ہوتی تو اس راستے کو اختیار کرتے جو اللہ کا راستہ ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ عقل کی ایک حد ہے، اس سے زیادہ عقل کو بڑھنے کی اجازت نہیں ہے. ہر چیز کی صلاحیت ہے نا، اللہ نے آپ کو ہاتھ سے وزن اٹھانے کی صلاحیت دی ہے، تو اگر آپ ہاتھ سے وزن ہی نہیں اٹھاؤ گے تو شل ہو جائے گا، لیکن اگر اپنی اوقات سے زیادہ اٹھانا شروع کر دو گے تو یہ بھی غلط ہے، نہیں اٹھا سکتے، بازو ٹوٹ جائے گا. عقل کا استعمال کا حکم دیا لیکن ایک حد بتا دی کہ ہر چیز میں عقل نہیں ہے، کچھ چیزیں ایسی ہیں بیسک اور کچھ چیزیں ایسی ہیں پھر اللہ کے کہنے سے ماننی پڑیں گی. اس کو میں خلاصے کے طور پر کئی دفعہ بتا چکا ہوں، تھوڑے سے بات کر کے پھر میں اصل موضوع کی طرف آتا ہوں. اس کو علماء نے یوں بیان کیا ہے کہ خلاف عقل کبھی نہ چلو. ہاں بعض چیزیں عقل سے بالاتر ہوتی ہیں، ان کو فالو کیا جا سکتا ہے. نہیں یاری میرا خیال، دیکھو دو قسم کی چیزیں ہوتی ہیں، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو عقل کے اپوزٹ ہیں، خلاف، یعنی ہماری عقل کے دائرہ کار میں آتی ہیں اور عقل فیصلہ کر دیتی ہے کہ یہ کیا ہے، غلط. تو جو مذہب اس چیز غلط کو صحیح کہہ دے وہ مذہب کیا ہوگا، غلط ہو جائے گا، کیونکہ وہ مذہب عقل کے خلاف باتیں کر رہا ہے. تو عقل کے خلاف باتیں کرنے والا مذہب کبھی بھی صحیح، کبھی بھی اللہ کا دین نہیں ہو سکتا، کیونکہ اللہ عقل کے خلاف کیسے باتیں کریں گے. سب سے زیادہ عقل تو اللہ کی ہے. لیکن کبھی ایسے ہوتا ہے کہ ایک چیز عقل کے خلاف نہیں ہوتی مگر عقل سے ماوراء العقل ہوتی ہے، ہماری مینٹل اپروچ سے اوپر کی چیز ہے. اس میں اگر ہمارے پاس صحیح ہونے کی اور کوئی دلیل مل جائے تو مان لیں گے، نہیں ملے تو نہیں مانیں گے. اس کی ایک مثال دیتا ہوں. دیکھو ایک آدمی سے کوئی پوچھے کہ دو اور دو کتنے ہوتے ہیں تو جواب کیا ہے، چار. اب اگر کوئی نبی آئے اور یہ کہے کہ دو اور دو چار نہیں ہوتے بلکہ دو اور دو کیا ہوتے ہیں، پانچ ہوتے ہیں، تو وہ نبی جھوٹا نبی ہے، وہ سچا نبی نہیں ہے. اگر وہ کہے کتنے ہی معجزے دکھا دے وہ، کیونکہ اس کی تعلیمات عقل کے خلاف، تو یہ اللہ پہ جھوٹ لازم آئے گا کہ دو اور دو کو چار کیسے دے، یہ تو غلط ہے نا. اب اگر وہ کہے کہ تمہاری عقل غلط استعمال ہو رہی ہے، تم غلط سوچ رہے ہو، تو ہم کہیں پھر ہم آپ کو پہچاننے میں بھی ہم غلطی کر سکتے ہیں، جب ہماری عقل اتنی موٹی بات کو نہیں سمجھ پا رہی تو پھر اس سے زیادہ پیچیدہ بات کہ آپ سچے نبی ہیں یا نہیں، اس کو کہاں سے پہچانے گی. یہ تو میرا خیال ہے سمجھ میں نہیں چاہیے. اچھا دوسری چیز ہوتی ہے ماوراء العقل. اس کی مثال ہے کوئی آپ سے کہے 348 کو 356 سے 6 دفعہ ضرب دو تو 2,03,85,000 جواب آئے گا. اب آپ نہ تو فوراً یہ فیصلہ کر سکتے ہو کہ صحیح بات صحیح جواب ہے اور نہ یہ فیصلہ کر سکتے ہو کہ غلط. آپ کہو گے بھائی دو اور دو کو تو میں نے یوں کر کے دیکھا تھا، چار آ رہا تھا، یہ 2,385 کو 688 سے ضرب 6 دفعہ ضرب دو، یعنی ضرب دے کے جو جواب آئے پھر اس کو 385 سے دوبارہ دو، پھر دوبارہ دو، یہ 3 گڑ. بھائی پتہ نہیں یار، جو آپ نے جواب بتایا ہے وہ صحیح ہے یا غلط، ساڈی عقل وچ نہیں آتا، یہ میری مینٹل اپروچ سے اوپر کی باتیں کر رہے ہو. اب جس نے یہ جواب بتایا کہ یہ جواب 3,85,686 ہے فار ایگزامپل، تو یہ جواب صحیح بھی ہو سکتا ہے اور غلط. اس کے صحیح یا غلط ہونے کا عقل فیصلہ کر سکتی ہے، آپ کی عقل نہیں. اس کے صحیح یا غلط ہونے کا فیصلہ اس سے ہوگا کہ جو بتانے والا ہے اگر وہ ماہر ہے، وہ سچا ہے تو مان لو، بتانے والا سچا نہیں ہے تو آپ کہو آپ صحیح بھی ہو سکتے ہیں غلط بھی، پتلی گلی سے نکلو. تبھی ہم کیلکولیٹر پر چونکہ اعتماد کرتے ہیں، کیلکولیٹر پر اعتماد ہوتا ہے، کیلکولیٹر میں آپ 385 لکھو پھر ملٹی پلائی بائی 618 اس طرح کرتے چلے جاؤ، جو جواب آئے گا عقل نہیں بھی مانتی پھر بھی آنکھ بند کر کے قبول کر لو گے، آپ کو پتا ہے کہ کیلکولیٹر جھوٹ نہیں بولتا. تو یاد رکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ایک بات بھی ایسی نہیں ہے جو عقل کے خلاف ہو، اسلام نے کوئی ایک دعویٰ بھی ایسا نہیں کیا جو عقل کے خلاف ہو، قرآن نے کوئی ایک بات بھی ایسی نہیں کیا جو عقل کے خلاف ہو. ہاں ایسی بہت سی باتیں ہیں جو ہماری مینٹل اپروچ سے اوپر ہیں. تو اگر قرآن کا صحیح ہونا سچا ہونا دوسرے دلائل سے ثابت ہو جائے تو پھر قرآن کی ان عقل سے بالاتر باتوں کو ماننا پڑے گا. بلکہ قرآن اور حدیث جو ہے وہ تو ہے ہی اس لیے، نبی تو آتا ہی اس لیے یہ بتانے کے لیے کہ کچھ باتیں تو تمہاری عقل میں پہلے سے ہیں، وہ سمجھانے نہیں آ رہا میں،
میں وہ باتیں سمجھانے کے لیے آ رہا ہوں جو تمہاری مینٹل اپروچ سے اوپر کی ہیں. تو پھر ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ یہ نبی سچے ہیں یا جھوٹے. اگر سچا ہونا ثابت ہو جائے تو پھر ان کی وہ باتیں ماننی پڑیں گی جو ہماری عقل سے بالا تر ہیں. سمجھ بھی نہیں آئی میرے. اب یہ جو قبر کا عذاب ہے یہ خلاف عقل نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں یار یہ تو کچھ بھی نہیں ہوتا, جا کے دیکھو تو کچھ بھی نہیں ہے. تو اسلام نے عجیب عجیب باتیں کی ہیں. مردے کو عذاب بھی ہوتا ہے, پھر قیامت میں دوبارہ زندہ ہوں گے, حشر ہوگا, بال سے زیادہ باریک پل ہوگا. یہ ساری عقل نہیں آ, یہ کیا بات. یہ تو معاذ اللہ اسلام کی باتیں عجیب عجیب ہیں. بھائی عجیب جب ہوتی جب اسلام یہ کہتا کہ عذاب قبر برزخ میں نہیں ہوتا, اسی زندگی میں ہوتا ہے. اس زندگی میں تھوڑی ہو رہا ہے, وہ الگ زندگی ہے اور وہ زندگی ہم نے دیکھی نہیں ہے. اللہ یتوفى الانفس حین موتها, اللہ فرماتے ہیں جیسے تم مر جاتے ہو تو اللہ تمہاری روح قبض کر لیتا ہے. والتی لم تمت فی منامها, اسی طرح جب سو جاتے ہو تو تمہاری روح قبض ہو جاتی ہے. سوتے ہوئے آدمی کی روح پر جو حالات گزرتے ہیں, کیسے کبھی سوتا ہوا آدمی دودھ جلیبی کھا رہا ہے, مزے اڑا رہا ہے, کیا خیال ہے؟ اور کبھی سوتا ہوا آدمی بڑی ٹینشن میں ہوتا ہے, ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ بعض دفعہ آپ امریکہ جانا چاہ رہے ہو, ویزا نہیں آ رہا, سوتے میں آ گیا. کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے, لوگ سو رہے ہوتے ہیں اور آ گیا. کنوارے کی شادی ہو گئی, بڑی خوبصورت دلہن ملی, اس ایسا خوش جا کے ابھی گھونگھٹ اٹھانے والا تھا, ابا نے آگے اٹھا دیا, چل بیٹھ, چلو چل رکشہ نکال اپنا. وہی چارپائی پہ گندے نالے کے قریب پڑا ہوا ہے, اٹھا اپنی اوقات. اس وقت کیسا افسوس ہوتا ہے نا جب اس قسم کا خواب آئے کہ کاش یار ابا جگاتے ہی نہیں کم از کم. اب آپ اٹھے, ابا نے کہا چل رکشہ چلا, اسٹارٹ کر رکشہ. اب آپ کے ابا یار میں ایک عجیب زندگی میں تھا, میں دودھ جلیبی کھا رہا تھا, میری شادی ہو گئی تھی اور بیوٹی پارلر سے میری دلہن سچ کے آئی تھی, میں بھی باقاعدہ سروس اسٹیشن گیا تھا میں, کیونکہ جو بیچارہ رکشہ چلاتا ہے نا وہ ایک دو دفعہ نہا کے صاف نہیں ہوتا, سروس اسٹیشن سے ہو کر آیا تھا میں. ابا کہے کیا کر رہا ہے بھائی, تو تو یہاں منجی پہ پڑا ہوا ہے, چارپائی پہ پڑا ہوا تھا, ہے کیسی باتیں کر رہا ہے؟ کہے نہیں ابا میں صحیح بات بول رہا ہوں, بڑے مزے کی زندگی میں تھا, آپ نے میرے مزے خراب کر دیے. ابا کہے جھوٹا ہے, کذاب ہے, دجال ہے, تو یہاں پڑا ہوا ہے, مچھر تیرے اوپر بیٹھے ہوئے تھے اور پسینے تیرے نکل رہے تھے گرمی سے, جھوٹ بول رہا ہے. تو ابا جھوٹے ہیں یا بیٹا جھوٹا ہے یا ابا جھوٹ بول رہے ہیں؟ ابا جھوٹ بول رہے ہیں, اس لیے کہ ابا وہ بیٹا جھوٹا جب ہوتا جب وہ کہتا کہ میں اس زندگی میں, اس جاگتی زندگی میں یہ سب کچھ دیکھ رہا ہوں, پھر ہم کہتے جھوٹ بول رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے ابا یہ خواب میں ہو رہا ہے سب کچھ میرے ساتھ. لیکن یہاں ابا اپنے بیٹے کو جھوٹا اس لیے قرار نہیں دیتے کہ ابا جب کنوارے تھے ان کو بھی اس قسم کے کئی خواب آ چکے تھے, انہوں نے بھی خواب کی زندگی دیکھی ہے. تو جو چیز آدمی دیکھ لیتا ہے وہ پھر اس کی مینٹل اپروچ سے باہر نہیں رہتی, بلکہ وہ مینٹل اپروچ کے اندر آ جاتی ہے, پھر اس میں سچے جھوٹے کا امکان ہو جاتا ہے. تو برزخ جو ہے نا, موت کے بعد کیا ہوگا ہماری روح کے ساتھ, یہ والی زندگی ہم نے دیکھی نہیں ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں یار کیسے عذاب قبر ہو رہا ہے, کیسے قبر میں ثواب ہو رہا ہے. تو یہاں اللہ کے نبی نے بتایا کہ انکم تفتنون فی القبور, تم لوگ قبر میں سخت آزمائش میں آتے ہو. ابھی حدیث میں آتا ہے قبر انسان کو ایسے دبوچ لیتی ہے, ہڈیاں ہڈیوں سے مل جاتی ہیں, آگ بھی ہوتی ہے قبر میں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس برزخی قبر کے بارے میں کہا ہے جس کا محل یہی قبر ہے, لیکن ہے وہ برزخی. اگر اسی قبر کو کہا ہو رہا تھا نا کہ ایسے ملتی, پھر آپ دیکھ لیتے یار یہ تو کچھ بھی نہیں مل رہا, یہ تو مردے کی ہڈیاں خراب ہو رہی ہیں, ختم ہو گئی. تو اس لیے اسلام کی کوئی بھی بات خلاف عقل, بولو بھائی, کبھی بھی نہیں ہوتی. ہاں عقل سے بالا تر ہوتی ہیں, اور وہ اس لیے ہوتی ہیں کہ ان باتوں پر پھر آپ ایمان لے کر آئیں, کیونکہ اگر ایمان نہیں لاؤ گے پھر اللہ کہے گا کہ میں نے اپنا نمائندہ بھیجا, اپنا سفیر بھیجا, اس نے تمہیں میرے عذاب سے ڈرایا, میں نے اس کو غیب کے پردوں میں رکھ دیا. اس لیے غیب کے پردوں میں رکھ دیا کہ اگر اللہ یہ چیزیں خواب کی طرح سب کو دکھا دیتے پھر یہ آپشن ختم ہو جاتا ایمان کا اور کفر کا, پھر آزمائش ختم ہو جاتی, پھر کون پاگل اللہ کی نافرمانی کرتا.
اگر یہ پتہ چل جائے کہ ویلنٹائن ڈے منانے پر لڑکیوں سے حرام دوستیاں لگانے پر اس طرح سے آگ مل رہی ہے, جہنم میں جائیں گے, وہ نظر آ جائے کون پاگل ہے, وہ تو پھر جو ہے نا گورے بھی چھوڑ دے یہ ساری چیزیں, سب کافر بھی چھوڑ دے یہ سب چیزیں. تو اللہ نے غیب کے پردے رکھے ہیں, تو اس لیے یہ جو ہے نا عقل سے بالا تر باتیں. میں یہ بات کہاں سے شروع ہوئی تھی, موضوع رہ جاتا ہے پھر وہ بہت مسئلہ خراب ہوتا ہے. یہ جو بات آئی نا عقل, ہاں میں ہی عرض کر رہا تھا, تو چونکہ اسلام نے ایسی باتیں نہیں کی جو بالکل ہماری عقل کے خلاف جا رہی ہیں. جب پہلے جو مذاہب دنیا میں چلے آ رہے تھے نا, عیسائیت یا یہودیت, اس کی اصل تعلیمات تو ختم ہو گئی تھی, تو پادریوں نے اپنی طرف سے اس میں چیزیں ڈال دی, کچھ عیسیٰ علیہ السلام تین ہوتے ہیں ایک ہوتے ہیں, وہ کامن سینس کے خلاف باتیں ہیں. لوگ کہہ رہے کہ یار دو اور دو جب چار ہوتے ہیں تو تین خدا تو پھر تین ہوں گے نا, وہ ایک کیسے ہو گئے؟ تو انہوں نے کہا نہیں یہ باتیں تمہاری عقل سے نہیں, نہیں جو بزرگوں نے فرما دیا اس کو مان لو. آئی بس ہو, تو وہ لوگ کہیں بھائی حضرت جی نے فرمایا تو حضرت جی تو غلط نہیں ہو سکتے. تو وہ ایسی توہم پرستی آنا شروع ہوئی اور مذہب کا بیڑا غرق ہو گیا. آج بھی ہو رہا ہے مسلمانوں میں, بزرگ نے جو فرما دیا پتھر پہ لکیر بن گیا, پتھر پہ لکیر بن گیا. ہاں اتنا ضرور ہے کہ پچھلی امتوں میں سارے گمراہ ہو گئے تھے, اس امت میں سارے گمراہ نہیں ہوں گے. جہاں کچھ ٹریک سے ہٹیں گے وہاں ایک امت کا بہت بڑا طبقہ علماء کا وہ سیدھے راستے پر چلے گا, کیونکہ نبی دوبارہ نہیں آئیں گے. تو اس لیے نبی نے فرمایا لا تجتمع امتی علی ضلالت, میری امت گمراہی پہ جمع نہیں ہوگی. اب میں باتیں کرتا ہوں بہت ساری بالکل کامن سینس کے مطابق ہوتی ہیں, بالکل عقل سے بھی شریعت سے بھی. لوگ فون کر کہتے ہیں ہمارے شیخ منع کر رہے ہیں, ہمارے شیخ اس کے خلاف ہیں. میں کہتا ہوں آپ کے شیخ میرے سر آنکھوں پہ, بھائی میں خاک کے برابر بھی نہیں ہوں, لیکن اپنے شیخ کی بولو بھائی مت مانو. قرآن و سنت کیا کہتا ہے, عقل کیا کہتی ہے, کامن سینس کیا کہتی ہے, اس کو مانو. پھر بھی اگر شیخ کی مانو گے تو یہ شریعت نہیں ہے, یہ شخصیت پرستی ہے, یہ شخصیت پرستی ہے. پچھلی امتیں اسی شخصیت پرستی کی وجہ سے گمراہ ہوئی ہیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا چونکہ اسلام نے عقل کا استعمال کا حکم دیا, پھر وہ ساری توہم پرستی سے دنیا آہستہ آہستہ آزاد ہونا شروع ہوئی. مسلمان جب کوئی کام کرتے تھے لاجک کیا اس کی, اس میں پاگل لوگ بھی تھے, روحانی ٹوپی ڈرامے بھی چل رہے تھے ساتھ ساتھ جو اب بھی چل رہے ہیں. اب میرے پاس جو کال آتی ہے نا, اب دیکھو اسلام نے عقل کی بنیاد رکھی, گورے اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں, گورے اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ اسلام دنیا میں آنے کے بعد گوروں نے رومیوں نے, یہ رومی تھے نا گورے, انہوں نے مسلمانوں سے سیکھا کہ بھائی یہ توہم پرستی کی زندگی سے آزاد ہو, اور پھر صفائی ستھرائی انہوں نے مسلمانوں سے سیکھی ہے. مسلمانوں کو نہاتا ہوا دیکھتے تھے, مسلمانوں میں صفائی ستھرائی وہاں سے سیکھی ہے. تو میں جو اصل بات میں عرض کر رہا تھا کہ عقل کی بنیاد کس نے رکھی, لیکن انتہائی افسوس کے ساتھ اب یہ کہنا پڑتا ہے کہ جو مذہب سے جتنا قریب ہوتا ہے نا, اتنی ہی پرلے درجے کی احمقانہ باتیں کر رہا ہوتا ہے. ابھی عجیب ہو گیا, کیونکہ مذہب کی صحیح تعلیمات علماء سے نہیں سیکھی جا رہی. نمازی آدمی ایک نمبر کا پھینکو ہوگا, عجیب قسم کی باتیں کر رہا ہو, حج کر کے آیا تو اور باولا ہو گیا, حج سے پہلے اچھی صحیح باتیں کر رہا تھا, حج کے بعد کیا ہو گیا, باولا ہو گیا. یہ نظر آ رہا ہے, آپ کہیں گے کیسے باولا, میں اب آپ کو بتاتا ہوں کیسے باولا ہو گیا. جب تک دنیا دار تھے کاروبار میں نقصان ہو گیا تو ماہرین کو بلاتا تھا, عقل یہی کہتی ہے نا, شریعت بھی یہی کہتی ہے, اللہ تو جگہ جگہ کہتا ہے نا سینس, عقل استعمال کرو. ہر چیز میں یہ عقل استعمال کرنے کا حکم ہے نا. بے عقلی کی باتیں, احمقانہ کی بات, حماقت کی باتیں تو کسی کو بھی اچھی لگتی ہیں. ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے جو احمق ہے نا وہ نیک نہیں ہو سکتا, وہ گیٹ اپ تو نیکوں کا بنا سکتا ہے لیکن وہ نیک نہیں ہو سکتا, احمق آدمی نیک نہیں ہو سکتا. اب آپ کیا کرتے ہیں کہ جی جب تک حج نہیں کیا تھا, داڑھی نہیں رکھی تھی, تبلیغ میں وقت نہیں لگا تھا, خانقاہ سے نہیں جڑے تھے, بالکل لبرل تھے, سیکولر تھے, تو کوئی کام جب ہو جاتا تھا تو دیکھتے تھے یہ مجھے کوئی نقصان ہو جاتا تھا تو نقصان کے اصل جڑ تک پہنچنے کی کوشش کرتے. گھر میں چوری ہو گئی, سی آئی ڈی والوں سے رابطہ کرتے تھے, سونگنے والے کتے بلاتے تھے کہ یار دیکھیں چور کے قدموں تک پہنچے وہاں پہ, بہت پھر ٹریس کرنے کی کوشش کرتے تھے. دوبارہ چوری ہو گئی, کیوں ہوئی ہے, کاروبار میں نقصان ہو گیا, کیا مسئلہ تھا, ایسی چیز میں نے لے کے دکان میں ڈال دی,
جس کی طلب کم ہے، سپلائی زیادہ ہے، ڈیمانڈ کم ہے، یار اب میں یہ حماقت نہیں کروں گا. جتنے بھی اسباب ہیں نا ناکامی کے، سب پہ غور، یار میں نے جو ہے نا انویسٹمنٹ جتنی کی ہے اس کی ڈبل انویسٹمنٹ کرنی چاہیے تھی، یہ سارے اسباب پہ غور کر کے نقصان کی تلافی کی کوشش کرے گا. اور ان میں 100 میں سے 75% لوگ بالآخر کامیاب ہو جاتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ تم اسباب اختیار کرو گے تو کامیاب کروں گا. یہ تو کافروں کے ساتھ بھی ہے، انہوں نے جو اتنی ترقی کی ہے اس کی وجہ یہی ہے نا کہ وہ جب ناکام ہوتے ہیں تو ناکامی کے اسباب دیکھتے ہیں کہ یار یہ کیوں. آپ کو پتا ہے چند سال پہلے ایک سائنسدانوں کو خلائی سفر پہ بھیجا، وہ راکٹ تباہ ہو گیا. جب وہ راکٹ تباہ ہوا ہے نا تو پھر دوبارہ نہیں بھیجا اب تک، پہلے یہ دیکھیں گے یہ تباہ کیوں ہوا. وہ جو ٹیکنیکل فالٹ تھا اس کو جب تک ختم نہیں کیا جائے گا، اس کے جب تک ریزن سامنے نہیں آئے گی، ہم اپنے بندوں کی جانیں داؤ پر نہیں لگا سکتے. ہمارے والے کیا کرتے ہیں، جو چلہ لگا کر آ گئے یا حج کر کے آ گئے، نیک بن گئے، اب وہ کیا کریں گے. دکان میں کوئی نقصان ہو گیا، پتا ہے کہ نقصان اس لیے ہوا کہ تو کمبخت سردیوں میں برف بیچ رہا ہے. جب تو سردیوں میں دسمبر میں رات 12 بجے برف بیچے گا تو نقصان ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ تو جواب نقصان کیوں ہوا، اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ وہ حضرت جی ہیں ہمارے دامت برکاتہم بہت ٹائٹ، ان سے سر پہ ہاتھ نہیں پھروایا تھا میں نے. فلاں کی بدعا لگی ہے، فلاں نے ہاتھ نہیں پھروایا تھا، فلاں سے یہ ہو گیا تھا، کسی نے کچھ کر دیا ہے، اسے مسور کی دال رکھ کے چلا گیا تھا وہ. اور ان چیزوں میں تو ہوتا ہے، تو حدیث سے ثابت ہے، حدیثوں کے حوالے بھی پھر یاد ہوں گے. حدیث سے کیا جنات حدیث سے ثابت نہیں ہے؟ پھر مجھے کہتے کیا جنات کا قرآن میں نہیں سورہ جن پوری جنات نے چوری کی. ایک صاحب کا میرے پاس فون آیا کہ میرے گھر سے لاکر سے پیسے غائب ہوئے ہیں اور کوئی بھی چور نہیں ہے، تو مجھے پورا یقین ہے کہ جنات نے غائب کیے ہیں، کیونکہ کنڈیاں بھی اندر سے لگی ہوئی ہیں. کوئی باہر کا بندہ ہوتا اور گھر میں کوئی بھی الحمدللہ ایسا نہیں ہے جس پہ میں شک کروں، باہر سے تو کوئی آ نہیں سکتا. تو یہ حضرت کوئی جن مل کا کیس ہے. میں نے کہا اللہ کی قسم جن نہیں ہے، یا تو کوئی گھر کا چور ہے یا کوئی باہر سے ایسے ٹیکنیکل طریقے سے اس نے کام کیا ہے، کیونکہ وہ آپ کو اگر کام آتا تو آپ بھی چور ہوتے نا، تبھی تو آپ پکڑ نہیں پا رہے کہ یار کیا ہوا ہے. وہ تو ٹیکنیک ہوتی ہے. کہہ رہے اب دیکھو، کہہ رہے جن کیوں نہیں ہو سکتے، کیا جنات نہیں ہے، کیا جنات یہ کام نہیں کر سکتے؟ میں نے کہا پھر جن سے پوچھ لے جا کے بھائی، مجھے کیوں پوچھ. میں نے کہا تمہارے مقدر میں یہ ہے کہ چوریاں ہوتی رہیں گی، تم اس کے اصل اسباب تک پہنچنے کی کوشش مت کرنا، اور جن پہ کیس ڈال دینا، جاؤ عاملوں کے پاس، وہ کوئی چڑیل نکالے گا، پھر خون کی چھینٹے لگا دے گا، پھر یہ کر دے گا، پھر وہ کر دے گا، تم کبھی ترقی کر ہی نہیں سکتے. میں نے کہا تمہاری، مجھے تو پھر غصہ آ جاتا ہے ایسے موقع پہ. لوگ پھر کہتے بھی آپ کے اخلاق کیسے ہیں، تو اس معاملے میں ہمارے اخلاق، تمہاری قسمت ہی خراب ہے. ہوتا ہے نا کہ ایک آدمی کی کہتے ہیں تو نہیں سدھر سکتا، کیونکہ یہ جب ایک دفعہ گھس جائے نا دماغ میں عقیدت، یہ نہیں نکلتی. پھر توہم پرستی جو ہے نا یار، وہ کہیں نہ کہیں قلابے ملاتا رہتا ہے. کسی نے کچھ کر دیا، مسلمان اگر نیک لوگ راکٹ بھیجتے آسمان پہ، سائنسدانوں کو بٹھا کے اوپر جا کے تباہ ہو جاتا، دوبارہ اگلے دن بھیجتے، کہتے وہ اس میں سورہ یاسین کا ختم نہیں ہوا تھا. ہمارے پیر صاحب نے کہا تھا کہ داتا دربار پہ چونکہ دیگ نہیں چڑھائی، اور دیگ چڑھائے بغیر آسمان پہ راکٹ بھیج دیا تم نے، تو داتا دربار سے بدعائیں آسمان تک، بولو نا بھائی کچھ ہوا ہے. حضرت جی سے یوں نہیں کروایا، میں اس کا قائل ہوں بزرگوں کی برکتوں کا، دعائیں کرواؤ. کافر میں اور مسلمان میں فرق کیا ہے؟ یہ فرق نہیں ہے کہ ہم اسباب اختیار نہیں کرتے، ہم ان سے زیادہ اسباب اختیار کرتے ہیں، مگر ہم نظر کس پہ رکھتے ہیں؟ اللہ پہ. وہ اللہ پہ نظر نہیں رکھتا، ہم کہتے ہیں سب کچھ کرو ہوگا وہی جو اللہ چاہے گا، سب کچھ کرو ہوگا وہی جو اللہ چاہے گا، لیکن کرو تو سب کچھ، کر ہی نہیں رہا کمبخت. رشتے مسئلے خراب ہو جاتے ہیں، خواتین کے بہت فون آتے ہیں، میرا شوہر ایسا دو نمبر، میرا شوہر یہ ایک نمبر کا بدماش، میرا شوہر یہ حقوق ادا نہیں. میں کہتا ہوں جان چھوڑاؤ اس سے. کہتے نہیں وہ فلاں بزرگ نے کہا کہ یہ ٹھیک ہو جائے گا، یہ کیا ہو جائے گا. میں نے کہا دنیا میں کوئی بھی کسی بھی وقت ٹھیک ہو سکتا ہے، نہ گورنمنٹ کی طرف سے پابندی نہ اللہ. 99 انسانوں کا قاتل بھی ٹھیک ہو گیا تھا، لیکن آپ کا میاں ٹھیک ہوگا یا نہیں ہوگا یہ کس کو پتا ہے؟
غالب یہ ہے کہ ایسا سڑا ہوا آدمی ٹھیک، ہم اسباب کے مکلف ہیں کہ جب پانچ سال میں ٹھیک نہیں ہوا، ٹھیک ہے ہزار میں سے ایک فیصد چانس ہے کہ ہو سکتا ہے، لیکن 999 کو نہیں دیکھ رہے، اس ایک پوائنٹ کو دیکھ رہے ہیں، زندگی تباہ، اپنی جوانیاں برباد کر رہی ہیں ایسی عورتیں، ٹھیک کرنے کے چکر میں ہوتے ہوتے 45 سال کی ہو گئی خاتون، اب ٹھیک ہو گئے بھی کیا کر لے گا، اب ٹھیک ہو گیا زندگی تو تباہ کر دی نا، اور اب بھی ٹھیک نہیں ہوا تو اب طلاق لے کے کہاں شادی کرو گی، 45 سال میں کون لفٹ کرائے گا پھر؟ یہ ہو رہا ہے گھروں میں، اسی طرح میاں بھی ایسا ہی کرتا ہے، اگر بیوی خراب ہو تو وہ بھائی ایک لمٹ ہونی چاہیے ہر چیز کی، کسی کو یا تو خامیاں برداشت کر کے زندگی گزارو، اگر ناقابل برداشت خامیاں ہیں تو عورت اپنے شوہر کو ٹھیک ہونے کی کا ٹائم بتا دے کہ ایک سال میں آپ کے باپ کو بھی ٹھیک ہونا پڑے گا، ایک سال ٹائم ہے، انسان کے بچے بن جاؤ، یہ پینا پلانا چھوڑ دو، لڑکیوں سے ناجائز تعلقات چھوڑ دو، ورنہ میں طلاق لے لوں گی، ایک سال ہے آپ کے پاس، وہ لارے رپے دیتا رہے، دو نمبر آدمی کیا کرتا ہے پتہ ہے، دو نمبر آدمی کہتا ہے اس کو پتا کہ میری بیوی نے میری غلطیاں مجھے پیتے ہوئے بھی دیکھ لیا، لڑکیوں سے دوستیاں بھی دیکھ لی، گھر میں ٹائم نہیں دے رہا، بہت ذہنی ٹارچر کر رہے ہوتے ہیں جو خراب مرد ہے نا اپنی بیویوں کو، اب عورت اپنے ابا کو بتائے گی، لڑکی ابا کو بتائے گی، ابا میرا میاں ایسا، ابا میں ذہنی مریض بن رہی ہوں، ابا مجھے ٹینشن ہو رہی ہے، ابا کہتے ہیں دیکھو اللہ کے خزانوں میں کسی چیز کی کمی، بولو بھائی نہیں ہے، ہم اس کو سمجھاتے ہیں، پہلے اسٹیپ میں تو یہ ٹھیک ہے کہ بھائی اس کو ہم سدھارنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی، پہلی دفعہ میں یہ بات صحیح ہے، سدھارنے کے لیے تبلیغ والوں سے رابطہ کہ یار ہمارا داماد ہے ذرا اس کو بھی کبھی کبھار سیروزے میں لے جاؤ، پورا زور لگا لیا، اس کو بھی بٹھا کے جرگا بٹھا دیا، یار انسان کا بچہ بن جا، میری بیٹی ذہنی مریض بن رہی ہے، اللہ کا واسطہ، تو ایک حد ہونی چاہیے نا، ایک سال دیکھ لیا کہ بھائی نہیں بن رہا انسان کا بچہ، اب ایسے کیس جب میرے پاس آتے ہیں تو لڑکیاں خواتین کیا کہتی ہیں، میرے والد صاحب کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو، ایسے موقع پہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ہر آدمی کے بارے میں فرض کر کے بیٹھ جائیں کہ یہ ٹھیک ہو جائے گا، بھائی عین ممکن ہے ہو جائے، نہیں ہوا تو کیا ہوگا، ایک سال بہت ہوتا ہے، چلو ایک سال نہیں دو سال انتظار کر لیا، تین سال انتظار کر لیا اس بندے کے ٹھیک ہونے کا، نہیں ہو رہا، اس کا مطلب کیا ہے، عقل کیا کہتی ہے، اسباب کی دنیا میں ٹھیک ہونے کا چانس نہیں، ہو جائے اللہ کی قدرت، تو اللہ تو چاہے تو وہ کسی کو بھی ہدایت دے دے، لیکن ہم کس کے مکلف ہیں، ایک صاحب مجھے کہنے لگے یار اللہ نے چاہ تو ہو جائے گا، میں نے اللہ نے نہیں چاہ تو پھر، آپ کو پہلے سے پتا ہے کہ اللہ اس کو ٹھیک کرنا چاہے گا، کیسے بتائیں یار، یہ ہوتا ہے کہ دینداروں میں کہ نہیں ہوتا، بے دین آدمی نہیں کرے گا، یہ بے دین آدمی فوراً فیصلہ کرے گا بھائی انسان کا بچہ ہے اور تھپڑ لگا کے طلاق لے گا اس سے، دیندار کیا کہے گا، نہیں یوسف علیہ السلام کا بیٹا بھی تو مل گیا تھا نا اتنے سالوں کے بعد، تو مجھے بھی میرا داماد صحیح ہو کے دوبارہ مل جائے گا، وہ بھائی یوسف علیہ السلام کا جو اپنے والد کو مل گئے تھے، تو یعقوب علیہ السلام کے پاس تو صبر کے علاوہ کوئی آپشن ہی نہیں تھا نا، وہ کیا کرتے، نہیں بھی ملتا تو بھی یہی کرتے، وہ اللہ نے اپنی رحمت کی بیٹے کو ملا دیا، لیکن ہر گمشدہ ضروری نہیں کہ مل بھی جائے، اب آپ اس وجہ سے بچوں کو بے احتیاطی چھوڑ دیں کہ جیسے یوسف علیہ السلام گم گئے تھے تو آخر مل ہی گئے تھے، تو میرا بچہ بھی اگر گم گیا تو نیلی چڈی میں یہ پیلی نیکر سے اعلان ہوگا کہ ایک بچہ مسجد میں ملا ہے نیلے رنگ کی نیکر پہنے میں، جن کا بچہ آگے لے جائیں، ایک مولوی صاحب اعلان کر رہے تھے جن کا بچہ آگے لے جائیں، گاؤں دیہاتی گیا اسے بولے جن کا بچہ یہاں کیا کر رہا ہے بھائی، انسانوں کے بچے کے اعلان کیا کرو، تو اب کیا ہوتا ہے کہ نہیں بھائی میں ایسے کیسز جانتا ہوں کہ بیٹی کو بالکل پاگل بنا دیا، 20 سال باپ نے صبر کیا اپنے نالائق داماد، 20 سال صبر کیا کہ اب صحیح ہو جائے گا، اب صحیح، اور بیٹی کی جوانی برباد کر، 20 سال کے بعد مجھ سے آ رہے مشورہ لیں گے کیا کروں، ابھی بھی ان کو امید ہے شاید داماد صحیح ہو جائے، میں نے کہا فوراً طلاق لو اس سے، فوراً طلاق لو، تو کہہ رہے نہیں طلاق سے تو اللہ کا عرش ہلتا ہے، میں نے کہا یہ جو آپ کی بیٹی بیچاری ہل گئی ہے، اس کی جو زندگی تباہ کو نفسیاتی گولیاں کھا رہی ہے وہ، اور اب اس کی دوبارہ شادی کا امکان بھی ختم ہو گیا، اس بیچاری پاگل سے کون شادی کرے گا، جس کو پتہ چلے گا یہ سائیکیٹرک کے پاس جاتی ہے اور گولیاں کھاتی ہے ہر آدمی پیچھے ہٹے گا، یہ جو زندگی بیٹی کی تباہ کر دی، تو یہ کس کن لوگوں کے کام ہے، حاجیوں کے، حج کر کے آئے تھے،
دیندار بن گئے، علم مضبوط نہیں ہے تو کہاں جانا شروع کر دیا، شریعت کا غلط استعمال. یہ جو قرآن میں آتا ہے نا کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اس کا صحیح مطلب کیا ہے؟ اس کا صحیح مطلب یہ ہے کہ جب تم نے دیکھ لیا کہ داماد نہیں سدھرنے کا نام لے رہا، ذہنی ٹارچر کر رہا ہے، تو طلاق لے لو اور اللہ کی رحمت سے مایوس بولو بھائی مت. اللہ بہت بڑا ہے، یہ مطلب ہے. علیحدگی کرو اور اللہ کی رحمت سے کیونکہ اب آپ کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن ہے نہیں. جب کوئی آپشن نہیں ہوتا تو پھر کس سے دعا مانگی جاتی ہے کہ اللہ اب تو ہمارے پاس اور اس میں نقصان نظر آ رہا ہے تو، لیکن ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن ہے نہیں. جیسے یعقوب علیہ السلام کا بیٹا گم گیا، یعقوب علیہ السلام یہ تو نہیں کر سکتے تھے کہ اپنے دوسرے بیٹوں کو بھی جان سے مار دیں کہ تم نے میرا بچہ کیوں گمایا. باپ جوان بیٹوں کا کیا کرے گا بےچارے، صبر کے علاوہ کوئی آپشن نہیں تھا. اس موقع پر فرمایا کہ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو. جب آپ کے پاس کوئی آپشن نہ ہو پھر پریشان نہ ہو. آپ کہیں کہ یار اب نقصان تو ہو رہا ہے لیکن میں اس نقصان کے علاوہ میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے، تو میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتا کیونکہ اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے. اسباب کی دنیا میں تو ناکام ہو رہا ہوں لیکن میرے بس میں جو تھا میں نے کر لیا، اب اللہ اپنے سے امید ہے کہ اپنی رحمت کے دروازے کھولے گا. تبھی قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا کہ اگر میاں بیوی میں نہیں بن رہی ہے، آیتیں آپ بہت کم سنیں گے ممبروں سے، میاں بیوی میں جوڑ کی تو آپ سنیں گے اور ہونا ہی جوڑ بھی جوڑ ہی ہونا چاہیے اصل، لیکن اگر ایسی سخت حالت چل رہی ہے تو اللہ نے قرآن میں طلاق کی ترغیب دی ہے. کیوں؟ اسلام وہ بات کرے گا جو کامن سینس کے بولو نا بھائی مطابق ہو. پھر یہ نہیں کہا کہ نہیں نہیں کسی بھی طریقے سے جوڑو ان کو، نہیں نہیں اللہ تو توڑنا پسند نہیں کرتا. اللہ نے کیا وہی تفرقا یغنی اللہ کل من ساتھی، اللہ فرماتے ہیں اگر دونوں کا گزارا ناممکن، جرگے بھی بٹھا لیے، سلو کی تمام کوششیں ناکام ہو گئیں، اللہ فرماتے ہیں الگ کرو ان دونوں کو. کیا فرما رہے بولو بھائی؟ الگ کرو. اے اللہ یہ الگ بچے کہاں جائیں گے، یا اللہ یہ کیا ہو جائے گا. اللہ نے کیا فرمایا یغنی اللہ کل من ساتھی، دونوں کے لیے اللہ انتظام، اس کو دوسرا شوہر دلا دے گا، اس کو دوسری بلا، اتنا ٹینشن لینے کی ضرورت. کیسی عجیب آیتیں ہیں یار. یہ ہے اسلام، بالکل نیچرل مذہب، بالکل ایسی تعلیمات جو آسانی سے. بھائی شادی کا مقصد کیا سر پھوڑنا ہوتا ہے ایک دوسرے کا؟ ایک دوسرے کو برداشت کرنے کے لیے شادی کی جاتی ہے. اب بعض خانقاہوں میں کیا ہوتا ہے کہ مرید اپنے شیخ کو بتاتے ہیں کہ بیوی کے لیے یہ عذاب آ گیا، عورت اپنے شیخ کو بتاتی ہے میرا میاں اتنا مارتا پیٹتا ہے میرا زندگی عذاب بنا دی ہے. شیخ اس کو، میرے پاس تو آتے ہیں نا لوگوں کی کال، شیخ لکھ کے دے رہے ہیں کہ یہ وظیفہ پڑھ کے پھونک مارو، یہ وظیفہ پڑھ کے دم کرو، یہ فلاں سے دعا کرو، صبر کرو صبر کرو. اور ایسی نالائق بیوی ہے، وہ بعض دفعہ مرد کی بیوی نالائق ہوتی ہے، وہ ذہنی مریض بن جاتا ہے. میں نے ہارٹ اٹیک سے مرتے ہوئے دیکھے ہیں، بیوی کی وجہ سے مر گیا بندہ اتنی ٹینشن دی اس نے. لیکن وہ شیخ کو خط لکھ رہا ہے تو شیخ کہہ رہے مرزا مظہر جانے جانا رحمت اللہ علیہ کو جتنے اونچے درجات ملے تھے وہ اپنی نالائق بیوی کی وجہ سے ملے تھے. وہ بھائی مرزا مظہر جانے جانا بہت بڑے بزرگ تھے، برداشت کر لیا، ہر آدمی برداشت. بزرگوں کے واقعات شریعت نہیں ہوتے، وہ تو ایک ترغیب دینے کے لیے کہ تھوڑی بہت نالائق بیوی ہیں تو برداشت کرنی پڑیں گی، خود کون سا پورے سیدھے ہو. لیکن اتنا ذہنی ٹارچر ہو گیا کہ پاگل ہو گیا، یا شوہر نے اتنا ذہنی ٹارچر کر دیا کہ نفسیاتی گولیوں پہ آ گئی ہے وہ، یا آنے والی ہے فوراً. میرے پاس جب کیس آتے ہیں نا، میں تھوڑا وکری ٹائپ کا آدمی ہوں، میں کیا کرتا ہوں جب مجھے پتا چلتا ہے نا کہ نفسیاتی گولیوں پہ آ گئی ہے عورت، میں کہتا ہوں شوہر کتنا ہی اچھا بھی کیوں نہ ہو نا، غلطی کرو. چاہے غلطی کس کی ہو، آپ کی بیٹی کی بھی غلطی ہے، شوہر کی غلطی نہیں بھی ہے، لیکن پریکٹیکلی جو چیز سامنے آ رہی ہے وہ کیا ہے کہ دونوں کا جوڑ نہیں بن رہا، نہیں بن رہا. عملی تجربہ یہ ہے کہ داماد میں کوئی خرابی نہیں ہے، خرابی بے شک بیٹی میں ہی ہے، لیکن نتیجہ کیا نکل رہا ہے کہ جو نکاح کا مقصد تھا وہ حاصل نہیں ہو رہا. ان کو الگ الگ کرو. حضرت جمیلہ بنت ثابت رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں، صحیح بخاری کی حدیث ہے، عرض کیا کہ یا رسول اللہ میرا نکاح ہوا ثابت الانصاری سے. یا رسول، جمیلہ بنت ثابت تھی یا کچھ اور نام تھا، جمیلہ تھا نام، باقی کس کی بیٹی تھی یہ ذہن سے نکل گیا. کہنے لگی یا رسول اللہ میں نے شوہر کو پہلے دیکھا نہیں تھا، مطلب یہی تھا ان کا کہ شوہر کو پہلے دیکھا نہیں، خیال یہ تھا بھائی واجبی ہوگا. بعض خواتین کو نہیں چاہیے ہوتا کہ بہت زیادہ ہینسم خوبصورت، بھائی ٹھیک ہے ابا نے کر دی تو کچھ صحیح ہوگا.
بس اخلاق اچھے ہونے چاہیے تو ٹھیک ہے ابا نے کر دی, وہ کر دی ان کے ابا نے یا بھائی نے. جب دیکھا تو وہ بےچارے شکل و صورت کے بہت ہی کم تھے, یعنی بہت زیادہ فرق تھا جو ان کے تصور سے بالا تھا. فرمانے لگی یا رسول اللہ بی من الجمال ما ترا, یا رسول اللہ آپ جانتے ہیں میں کتنی خوبصورت عورت ہوں اور میرے شوہر جن کے ساتھ میری رات رخصتی ہوئی ہے قد کے چھوٹے ہیں, رنگ انتہائی سیاہ ہے اور بالکل بھی شکل و صورت میرے میچ کی, یعنی پرسنالٹی پر اعتراض تھا. اور فرمانے گی کہ میں ایک رات بھی ان کے ساتھ گزارا نہیں کر سکتا. اور کیسی صاف گو خاتون تھیں, واللہ لا اعتب علیہ فی دینہ وخلقہ, یا رسول اللہ ان کے اخلاق پر بھی کوئی اعتراض نہیں اور ان کے دینداری پر بھی کوئی اعتراض, بہت نائس پرسن ہے, بہت اچھے آدمی ہیں, لیکن شکل و صورت مجھ سے قبول نہیں ہو رہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتون کی کنڈیشن دیکھ لی کہ بھئی قسمیں اٹھا کے نبی کے سامنے کہہ رہی ہیں, اور اگر ذرا سی بھی جھوٹ بولنے والی ہوتی تو 10 الزامات جھوٹے ڈال دیتی نا شوہر کے اوپر. آج عدالتوں میں تو کھلے ہوتے ہیں, جو کھلا ہو رہا ہے, اور بھر بھر گئے جب جس سے عورت علیحدگی چاہتی ہے تو وکیل پورے جھوٹ کا ایک پلندہ خاتون کے ہاتھ میں پکڑا دیتے ہیں, پہلے سے تیار ہوتا ہے جھوٹ کا ایک پلندہ, لکھا لکھایا انہوں نے فوٹو کاپیاں. اس لیے وکیلوں کا جنت میں جانا اللہ کرے چلے جائیں, لیکن بظاہر بڑا مشکل لگ رہا ہے, کیونکہ اب ایک عورت کسی کی بیوی ہو, آپ نے غلط کیس کی بنیاد پر طلاق لے کے کسی اور سے شادی کرا دی, تو وہ زنا ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ تو یہ زنا وکیلوں کے کھاتے میں جائے گا کہ نہیں جائے گا؟ اور اس جج نے جو غلط فیصلہ کیا, جو وکیل نے اس کو غلط پٹیاں پڑھا کے غلط فیصلہ لے لیا, بلکہ جج سے زیادہ وکیل ذمہ دار ہوتا ہے, کیونکہ کیس بنانے والا وکیل ہوتا ہے. اس لیے وکیلوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے. خاتون سے پوچھے جو سچی سچی باتیں وہ لکھو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً جانتے تھے کہ یہ ایک ایک لفظ کیا کہہ رہی ہیں, بالکل سچ کہہ رہی ہیں, ایک ایک لفظ سچ ہے, ایک بھی جھوٹ نہیں ہے, کیونکہ مبالغہ نہیں کر رہی ہیں, اگر ورنہ جھوٹے الزام لگا دیتی. کہہ رہی ہیں مجھے اللہ کی قسم ان کے دین پر کوئی اعتراض نہیں, ان کے اخلاق پر کوئی کردار پر کوئی اشکال نہیں ہے, لیکن آپ جانتے ہیں میں بہت خوبصورت عورت ہوں اور وہ شکل و صورت کے لحاظ سے بہت ہی کم درجے کے ہیں, اللہ کی قسم گزارا نہیں ہو سکتا. اور ایسے بڑے پیارے الفاظ کہے انہوں نے, اکرہ الکفر فی الاسلام, یا رسول اللہ میں اسلام میں کافروں والے کام کروں یہ مجھ سے نہیں ہوتا. کیا مطلب؟ مسلمان عورت ہمیشہ اپنے شوہر سے محبت کرتی ہے, اس کو سر کا تاج بناتی ہے, اس کو گھر کا سربراہ بناتی ہے, اس کی خدمت میں فخر کرتی ہے. تو یا رسول اللہ مجھے ان سے طبعی نفرت اتنی پیدا ہو گئی ہے کہ میں جو اسلام کا حکم ہے اس معاملے میں اس کو فالو نہیں کر سکوں گی, محبت نہیں ہوگی, اطاعت نہیں ہوگی مجھ سے, ان کو اپنے سر کا تاج نہیں بنا سکتی. عورت تو مسلم معاشرے میں عورت تو اپنے شوہر سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے, تو میں کیسے ان کی خدمت کروں گی, کیسے ان کو خوش کروں گی, مجھ سے نہیں ہوگا. تو مجھ سے یہ کفر ہوگا, نافرمانی ہوگی اللہ کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ معاملہ کیا ہے سنجیدہ. اب آپ نے یہ نہیں فرمایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, آپ نے فرمایا کہ وہ فلاں جگہ ایک بابا ہے ان سے تعویذ لو اور صبح و شام شوہر کو یہ پلاؤ, کیا ہو جائیں گے وہ ایک دم سنتے رہیں گے. یا خود پی لیا کرو تو تمہارے دل میں جو ان سے نفرت ہے وہ کیا ہو جائے گی. القیت علیک محبتم منی, یہ والی آیت 486 دفعہ صبح اور 486 دفعہ شام پانی پہ دم کر کے پیو تو کیا ہو جائے گی. یا ان کے شوہر کو بلاتے ہیں کہ یار تمہاری بیوی تم سے محبت نہیں کرتی, ایک چیز ہے میرے پاس, ہم اگر ہوتے تو ہم کیا کرتے, ہم اگر ہوتے تو ہم کیا کرتے, پہلے تو ہم اس کو بیچتے خانقاہ میں. خانقاہ کا میں خلاف نہیں ہوں, یا میں خود بھی جو کچھ ہوں خانقاہ کی وجہ سے ہوں, کہیں میری باتوں کو نیگیٹو نہ لے جایا کرے, نہ میں تبلیغ, میری اوقات کیا ہے کہ میں تبلیغ کے خلاف بولوں, میں خانقاہ کے خلاف بولوں, میری اوقات کیا ہے. تو اللہ نے ستاری کا معاملہ کیا ہوا ہے تو آج ہم بیٹھے ہوئے ہیں لوگوں کے سامنے. بات یہ کہ جس چیز کے جو فائدے ہیں وہ لو, اور جو سائڈ ایفیکٹ ہوتے ہیں نا ان سے بچو. ہمارے یہاں فائدوں کے ساتھ ساتھ سائڈ ایفیکٹ بھی آ رہے ہیں, نقصان کی چیزیں بھی آ رہی ہیں. تو اب کیا ہے کہ وہ روحانیت کے نام پہ کیا ہوتا, یہ القیت علیک محبت منی ان کے شوہر کو پلا, ان کی بیوی کو پلا دیا جائے تاکہ ان کے دل میں اپنے شوہر کی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسباب کو دیکھا, ظاہری اسباب. ان خاتون نے دلائل دیے, دلائل کے انبار لگا دیے. یہ نہیں کہا کہ میرے شوہر بدصورت ہیں, بھائی ہر ایک کا شوہر تھوڑی خوبصورت ہوتا ہے,
اتنی دلیل کافی نہیں ہے یا رسول اللہ میں ایکسٹرا آرڈینری خوبصورت ہوں اور وہ ایکسٹرا آرڈینری بس صورت ہے ان کے لحاظ سے, صورت کے لحاظ سے, صورت کے لحاظ سے وہ مجھ سے بے انتہا کم اور میں صورت کے لحاظ سے بہت حسینہ, کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر صرف صورت نہیں, ان کا قد بھی ایسا, ان کی ہائٹ, یہ سب چیزیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گراؤنڈ ریئلٹی کو دیکھ کے فیصلہ کیا ہے کہ ان کو ساتھ رہنا چاہیے یا ان میں بولو بھائی علیحدگی. تو ہمارے نبی نے ہم کو کیا سکھایا کہ فیصلہ کرتے ہوئے جھاڑ پھونک, رقیہ, دم, درود, خانقاہ, دم, سر پہ ہاتھ اور جن, چڑیل, بھوت. یہ نہیں کہ اصل میں کچھ, جب شادی ہو گئی تھی تو اس وقت تو یہ نہیں باتیں کر رہی تھی, ابھی پڑوس کچھ کیا ہے کسی نے. گراؤنڈ ریئلٹی کو دیکھ کر آپ نے فیصلہ کیا کہ بھائی گزارا مشکل ہے, ان کے شوہر کو بلایا, فرمایا طلقہ, اس کو طلاق دو اور اپنا مہر واپس لو. انہوں نے پورا باغ مہر میں دیا تھا. اور نہ نبی نے ان خاتون کو یہ ملامت کی کہ جب تمہیں یہ, جب تم نے بغیر دیکھے شادی کی تو بھگتو. بھائی ان سے غلطی ہو گئی لیکن اب اس غلطی کی اتنی بڑی سزا تو نہ ملے نا. ہو جاتی ہے ہر ایک سے غلطی. لوگ یہ بھی کہتے ہیں یار پھر کی کیوں ہے بھائی, ٹھیک ہے نا, کی کیوں بھائی, کر لی یار غلطی ہو گئی. اس وقت اندازہ نہیں تھا کہ بھائی میرے لحاظ سے کوئی اتنی بھی یعنی صورت میں کم ہو سکتے ہیں, ان کا خیال تھا کہ بھی نہیں ہوتے. تو غلطیاں بھی انسان سے ہوتی ہیں, اس کی پھر تلافیاں بھی ہوتی ہیں. تو نبی نے گراؤنڈ ریئلٹی کو دیکھ کر فیصلہ کیا, ان صحابی کو بلایا, بولے بھائی ان کو کیا کرو, خام خواہ پھٹے بازی ہوگی, چھوڑ دو یار, تمہارا خرچہ ہوا ہے نا, خرچہ واپس لے لو. کیا کرو, خرچہ واپس لے لو. تو اسلام نے کیا سکھائی ہے, یہاں کیا ہوتا ہے؟ ایک آدمی کہہ رہا تھا عقل کا کمال ہے عقل, میں نے کہا عقل یہاں نہیں ہوتی بھائی, یہاں ہوتی ہے عقل, گھٹنوں میں نہیں ہوتی. تو میرے پاس جو کالز آتی ہیں نا, ایک عجیب دنیا ہے. ایک صاحب نے کال کی کہ میں نے ایک پرندے کا شکار کیا, وہ فوت ہو گیا. وہ کیا ہو گیا؟ میں نے کہا یار اس کا جنازہ پڑھ کے اس کو, اتنا خوبصورت حسین پرندہ تھا کہ وہ فوت ہو گیا. میں نے کہا اس کا انتقال ہو گیا ہوگا. تو میں یہ کر رہا تھا کہ اسلام نے اس زمانے میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو یہ سب چیزیں سکھا رہے تھے, تو اس زمانے میں پوری اسلامی دنیا کے علاوہ جتنے لوگ تھے وہ کیا تھے؟ تو وہ عیسائیت نے طلاق پر پابندی لگائی ہوئی تھی. نہیں, بس اللہ نے جوڑے آسمان پہ بنائے, سر پھوڑو ایک دوسرے کا مگر رہو, ٹھیک ہے نا. تو زنا بھی تھا اور عجیب سا نکل, وراثت کا کوئی سیٹ اپ نہیں تھا. وراثت دی تو پھر اتنی دے دی عورت کو, مرد کے برابر دے دی, خرچے مرد پہ ڈال دی اور عورت کو اتنا ہی پیسہ دیا جا رہا ہے. اسلام نے کیسا خوبصورت حکم دیا, مرد کی ذمہ داری, مرد کو وراثت تو زیادہ دی مگر مالی خرچے بھی کس پہ ڈال دیے؟ مرد پہ ڈال دی. تو ہمارا مذہب تو بھائی ساری لاجیکل باتیں کرتا ہے ساری, ہاں کچھ باتیں ایسی ہیں جو ہماری عقل سے بالاتر ہیں, تو اس میں ہم کہیں گے بھائی اللہ اس کے رسول نے جو کہا وہ بالکل سچ کہا. اور کوئی بات آپ کو خلاف عقل لگتی ہے تو وہ بعض دفعہ آپ کی عقل کی اپروچ سے بالاتر ہوتی ہے, آپ غلط سوچ رہے ہوتے ہیں اس لیے لگ رہی ہوتی ہے, ہوتی نہیں ہے وہ خلاف عقل. کسی پڑھے لکھے سے پوچھیں تو بتائے گا یہ خلاف عقل نہیں ہے. تو اس لیے اس مسلمانوں نے ترقی بھی کی, کلچر لائے مسلمان. اب کیونکہ وہ ترقی پر وہ لوگ آگے نکل گئے, اب ہمیں ہر چیز ان کی اچھی لگ رہی ہے. یہ 100% غلط ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ نے ایک چیز میں غیر مسلموں کو فالو کیا کہ بھائی وقفے سے کوئی, یعنی وقفے کا کوئی خاص فائدہ نہیں ہے اور بچے کو وقفہ نہ کرنے سے نقصان نہیں ہے, آپ نے وہاں سے لے لیا, تو اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ہر چیز فارس سے لیں گے, بلکہ فارس آ کے مسلمان ہیں. سلمان فارسی رام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فارس تھے, انہوں نے نبی کے ہاتھ پہ آ کے اسلام قبول کیا ہے. تو گورے بھی مسلمان ہوتے ہیں, وہ بھی مسلمان علماء کو فالو کرتے ہیں, اور ہم کیا کر رہے ہیں کہ ویلنٹائن ڈے والا کلچر کہتے ہیں وہاں سے ہے, کیونکہ پنکھا وہاں سے آ رہا ہے اور ایئر کنڈیشن وہاں سے آ رہا ہے, تو کلچر بھی کس کا ہوگا؟ وہاں کا ہوگا. تو وہ فیس بک پہ ایک نے بڑا اچھا کمنٹ کیا ہوا, تو اس نے کہا پھر سور بھی کھایا کرو, کلچر جب ان کا فالو کرنا ہے. اور آگے میں اس پہ تڑکا لگا دیتا ہوں کہ بوڑھے والدین کو اولڈ ہاؤس میں داخل کیا کرو. ہر چیز ہم ان سے لینی ہے, ساری چیزیں ان سے لو نا. تو ہم ساری چیزیں نہیں لے سکتے بھائی ان سے, پنکھا لیں گے ہم ان سے, موبائل لیں گے, یہ چیزیں لیں گے. جو لائف اسٹائل ہے اس میں ہم ان کو کہیں گے کہ آپ ہم سے لیں, کیا کریں, کیونکہ ہدایت کس کے پاس ہے؟ ہمارے پاس ہے, کیونکہ سچے نبی کی تعلیمات
ہمارے پاس ہیں، ان کے پاس سائنسدانوں کی تعلیمات ہیں، ڈاکٹروں کی تعلیمات ہیں، نبی کی تعلیمات ان کے پاس نہیں ہیں، انہوں نے اپنے نبی کی تعلیمات کو ختم کر دیا، مس کر دیا، انہوں نے اپنے نبی کی قدر نہیں کی، تبھی اللہ نے نیا نبی بھیجا۔ اگر وہ اپنے نبی کی قدر کرتے تو اللہ کو نئے نبی بھیجنے کی ضرورت، بولو بھائی، نہیں تھی۔ تو اس لیے ویلنٹائن ڈے میں جو محبت کے نام پہ ڈرامے بازیاں ہو رہی ہیں، حرام کاریاں ہو رہی ہیں، زنا کا دروازہ پھیلا جا رہا ہے، محبت والدین سے کیوں نہیں کرتے؟ باپ سے محبت کرو، ماں سے محبت کرو۔ لڑکی سے جو محبت ہے نا، اس میں شہوت کا عنصر ہوتا ہے، نام اس کو کیا دیا جا رہا ہے؟ محبت کا دل، شہوت پرستی کا دل ہے، خواہشات نفسانیہ پورا کرنے کا۔ ایک دفعہ میرے پاس ایک لڑکے کا فون آیا، رو رہا ہے، کہہ رہا ہے مجھے کسی لڑکی سے عشق ہو گیا، محبت ہو گئی، مجھے مل نہیں رہی، مجھے مل نہیں رہی وہ۔ میں نے کہا میں کیا کروں بھائی، تو مجھے کیوں فون کر رہا ہے بھائی؟ کہہ رہا ہے یار اس کے ابا نہیں مان رہے۔ میں نے کہا میں کیا کروں بھائی، کہہ رہا میں نے کہا ہم نے بھی کئی جگہ ٹرائی کی، ابا نہیں مانے تو ہم صبر کر کے بیٹھ گئے۔ ہمارے بس میں اگر یہ ہوتا کہ اباؤں کو منوانا، کیا خیال ہے؟ کوئی ہمارے پاس ایسا منتر ہوتا تو پھر ہم جو ہے ابھی ہماری چار ہو چکی ہوتی ہیں، مسئلہ ہی سارا ابا کا آتا ہے بھائی، سارا مسئلہ کہاں اٹکتا ہے؟ سارا مسئلہ یہی اٹکتا ہے، ابا کا مسئلہ ہوتا ہے۔ پھول ہے نا، پھول تو اس کے پیچھے کانٹے بھی ہوتے ہیں، تو اللہ نے عورت کے گرد مردوں کا حصار رکھا ہے، کہیں ابا کباب میں ہڈی بنے گا۔ لڑکی کو پٹانا اور لڑکیوں کو بیوقوف بنانا کوئی مشکل کام تھوڑی ہے آج کل، 500 روپے کا بیلنس ڈال دو۔ یہ تو یہ ہیلری کلنٹن جو ہے نا، جو امریکہ کے سابق صدر کی بیوی، اس کا یہ بیان ہے۔ اس نے کہا کہ مشرق میں مشرقی جو مسلمان عورت ہے نا، وہ مردوں کے حصار میں جوان ہوتی ہے، اس پہ بڑی نگاہیں ہوتی ہیں اس کے خاندان کے مردوں کی، لہذا وہ مردوں کی حوث کا غلط نشانہ نہیں بنتی۔ اور اس نے تعریف کی ہے مسلمانوں کے کلچر کی، اور اس نے کہا ہمارے معاشرے میں عورت مرد کے حصار سے نکل گئی، کالج تک پہنچنے سے پہلے وہ بچوں کی ماں بن چکی ہوتی ہے۔ یہ وہ ہیلری کلنٹن کہہ رہی ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ مسلمانوں کا کلچر اچھا ہے، اور ہمارا صحافی کیا کہہ رہا ہے کہ ہم پنکھا ان سے لیتے ہیں تو کلچر بھی ان سے لینا چاہیے۔ وہ کہہ رہی ہے کہ ہم برباد ہو گئے، تم اچھے ہو کہ تمہارے عورت پر، عورت کو بیوقوف بنانا بہت آسان ہے، لیکن جب اس کا باپ بھی ہو، اس کا بھائی بھی ہو، اس حصار کو توڑ کر وہاں تک جانا، ہاں باپ بھائی میں غیرت ختم ہو جائے تو ایک الگ بات، تبھی رشتہ لینے جاؤ، سب سے پہلے دروازہ کون کھولے گا؟ ابا، وہیں ساتھ ہی بھاگ جاتا ہے یار، اس کو پٹانا بڑا مشکل کام ہے، بہت مشکل۔ اس پہ آپ چار شادیوں کی تقریر کرو، نہیں اثر ہوگا، اس کو جتنا مرضی سمجھاؤ نہیں ہوگا۔ تو کیا کہہ رہا تھا یار، میں کہاں سے کہاں بات چلی جاتی ہے، جلدی سے بات ختم کرتا ہوں، کیا بات ہی ہے یہ پٹانے پٹانے کی کیا بات؟ ہاں، وہ بندے کا فون آیا، مجھے کہنے لگا کہ جی وہ مجھے عشق ہو گیا ہے، مجھے محبت ہے، اور حضرت میری شادی آپ کسی طرح کروا دیں۔ میں نے کہا بھائی ہم دعا کرتے ہیں، اللہ کرے ہو جائے، دعا کر سکتے۔ آگے کہتے ہیں حضرت مجھے بہت پاکیزہ محبت ہے اس سے۔ مجھے آ گیا غصہ، مجھے پھر آ گیا، بھائی ٹھیک ہے تمہیں عشق تمہارے دماغ پہ سوار ہو گیا، ہو جاتا ہے، انسان ہے، جوان ہے، اب اس کا ایک اللہ نے جائز حل رکھا ہے، نکاح کرو، نہیں ہوتا تو وہاں سے دماغ ہٹاؤ، لیکن اس کو پاکیزگی کا نام کیوں دے رہے ہیں بھائی تم؟ مجھے آ گیا غصہ، میں نے کہا زیادہ فلٹر بننے کی کوشش، میں نے کہا اپنے ماں سے کیوں نہیں ہو گیا یہ محبت تجھے؟ ہے ماں جب ناراض ہوتی ہے، روٹتی ہے، گھر سے نکال دیتی ہے، تو کیا یہی کنڈیشن ہوتی ہے؟ کہا کبھی کسی مفتی کو فون کیا، حضرت میری ماں ناراض ہے، میری راتوں کی نیندیں اڑ گئی ہیں؟ یہ فلموں نے یہ چیز پیدا کی ہے کہ اس محبت کو کیا محبت کہہ دیا، پاکیزہ، مبارک۔ جس لڑکی سے تمہیں عشق ہوا ہے، جس سے تم بڑی پاکیزہ محبت، اگر اس کو لغوا ہو جائے تھوڑی دیر کے لیے، یہ محبت رہے گی؟ مجھے فون کہے گا حضرت جان چھڑوائیں کسی طریقے سے، شکلوں پہ مر رہے ہو، ڈسٹیمپر پہ مر رہے ہو، ٹھیک ہے اللہ نے انسان کی فطرت بنائی ہے، وہ ڈسٹیمپر دیکھ کے متاثر ہوتا ہے، لیکن اس کو پاکیزگی اور عبادت کا نام، یہ محبت عبادت نہیں ہے۔ ہاں بیوی سے کرو گے تو یقیناً عبادت بن جائے گی، وہ تو اللہ نے حکم دیا، یہ محبت عبادت نہیں ہے، یہ شہوت پرستی ہے، خواہشات نفسانیہ ہے، جو اللہ نے انسان میں رکھی ہے، اس کا ایک مقصد ہے کہ تاکہ نکاح ہو اور توالد و تناسل کا سلسلہ ہے، اس مقصد جانوروں میں بھی رکھی ہے، جانور کو عبادت کرتے ہیں کیا؟ بکرا کہے گا مجھے پاکیزہ محبت ہے اس بکری سے، مرغا کہے مجھے جو پانچوں مرغیوں سے بڑی پاکیزہ محبت ہے،
آج میں اپنے مرغے کو کاٹنے کے لیے جا رہا تھا اور ایسا چیخ رہا تھا, مرغیوں کے غم میں چیخ رہا تھا. ہم نے کہا بڑا ہوشیار ہے اس کو مرغیوں کے چھوٹنے کا غم ہے. بھائی جیسے انسان اللہ نے حیوان میں کی رکھی, انسان میں بھی رکھی, ٹھیک ہے. ضرور میں اس کا منکر نہیں ہوں کہ نہیں ہونی چاہیے یا یہ غلط ہو گئی, ٹھیک ہے, ہو گیا. انسان ہے کہیں اس کا دل مائل ہو گیا, یہ اللہ نے رکھا ہے, تبھی اللہ نے نکاح کا نظام رکھا. دل ہی مائل نہ ہو تو نکاح کیسے کرے گا. لیکن حرام اور حلال کا فرق رکھا ہے. ایک بزرگ کا بیان سنا, وہ کہتے ہیں کہ آج کل لوگ جو ہے نا, ایک کسی لڑکی سے حرام محبت ہو جاتی ہے دفتر میں تو شادی کا بہانہ کر کے اس کو سنت کا لیبل لگا کے اس سے شادی کر لیتے ہیں. حرام خواہش پورا کرنے کے لیے نکاح کا سہارا لیتے ہیں لوگ. میں نے کہا یہ عجیب سی بات کر رہے ہیں, کامن سینس کے خلاف. حرام خواہش تھی, خواہش تو نہ حرام ہوتی ہے نہ حلال ہوتی ہے, اس کو پورا کرنے کا طریقہ ایک حلال بھی ہے اور ایک حرام بھی ہے. تو اگر وہ نکاح کر کے کرو گے تو وہ حلال ہے, نکاح کے بغیر کرو گے تو وہ حرام ہے. اس لیے بار بار کہتا ہوں کہ مسائل کس سے پوچھیں, علماء سے پوچھا کریں. اگر آپ کے شیخ, آپ کے مرشد عالم نہیں ہیں, ان سے تعلق ضرور رکھیں, ان سے اصلاح ضرور کروائیں, اللہ اللہ ان سے ضرور سیکھیں. لیکن جو شریعت ہے وہ کون بتائے گا؟ وہ علماء بتائیں. اگر کوئی شخص عیش عیاشی کی نیت سے کسی 16 سال کی خوبصورت لڑکی سے شادی کرتا ہے, نیت صرف عیاشی ہے, تو بھی گناہ نہیں ہے بالکل. ہاں حقوق پورے ادا کرے, نیت اس کی یہ ہو کہ میں حقوق اس بیوی کے, یہ نہیں کہ اس کے جو ہے نا اپنی خواہش پوری کر کے اس کو لٹکا دوں گا, ایسا نہیں. حقوق پورے بھرپور طریقے سے ادا کروں گا. تو صرف خواہش پوری کرنے کے لیے بھی اگر کوئی شادی کرتا ہے تو کوئی گناہ نہیں ہے, کوئی اس پہ شہوت پرستی کا تانا نہیں دیا جائے گا. اللہ نے قرآن میں کہہ دیا کہ اپنی خواہش تم اپنی زوجہ سے پوری کر سکتے ہو, اس کے علاوہ راستہ حرام ہے. تو خواہش ہی تو پوری کرنے کا, شہوت ہی تو پیدا ہوگی. اس کو یہ کہہ دینا کہ جناب وہ دفتر میں کوئی پسند آ گئی تھی تو حرام عشق کو حلال سے بدلنے کے لیے شادی کی جا رہی ہے, یہ غلط ہو رہا ہے, بالکل جائز ہے. اس میں یہ بھی لوگ کرتے ہیں, دیکھو میں میرا کام آپ لوگ کے مطلب کی باتیں کرنا نہیں ہے, مجھے سمجھ آئے گا وہ کروں گا. ایک صاحب ہیں 60 سال کے, انہوں نے 18 سال کی لڑکی سے شادی کر لی, پبلک توپے لے کے ان کے پیچھے. ابے اس بڈھے کو دیکھو, اس بڈھے, کسی بزرگ نے بھی ان کے خلاف بیان دے دیا, یار اس بڑھاپے میں ان کی پہلی بیوی مر گئی تھی بےچارے کی اور بچے جوان تھے, اس جوان جوان بیٹیاں اور جوان جوان بیٹوں کے سامنے 18 سال کی لڑکی سے شادی کرتے ہوئے شرم نہیں آتی, رونے لگے ایسے جیسے بھی رو جائے گی. میں نے کہا آپ کو کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ تکلیف لڑکی کو ہونی چاہیے نا جو کر رہی ہے. جب اس کے ہاں 60 سال کا رشتہ آیا 16 سال کی لڑکی کے ہاں, تو لڑکی کو کہنا چاہیے تھا ابا مجھے یہ, اور لڑکی مجھے فون کر کے پوچھتی تو میں بھی منع کرتا, یار آپ کیوں 60 سال کے آدمی سے کر رہی ہیں, آپ کی ایج کا کافی فرق ہے. لڑکی کے ابا کو بھی منع کرنا چاہیے. لیکن اگر وہ نہیں کر رہے تو 60 سال والے کو قطعاً منع نہیں کرنا چاہیے. انسان نکاح میں ہر آدمی اپنا فائدہ دیکھتا ہے, اور وہ جو لڑکی والے کر رہے ہیں 16 سال, یقیناً ان کو کوئی مجبوری ہوگی. اگر ان کو کوئی جوان مل رہا ہوتا تو وہ 60 سالہ بزرگ سے بولو بھائی نہیں کرتے. یہ وہ لڑکیاں کرتی ہیں جو مجبور ہیں غربت کی وجہ سے. تو جو بھی یہ کہتا ہے نا کہ انہوں نے 60 سالہ آدمی نے 18 سال سے کیوں کی, میں نے کہا کہ اگر آپ اس 18 سالہ لڑکی کا کوئی دوسرا رشتہ بتا دیتے تو قتل نہیں کرتے, وہ بیوقوف نہیں ہے. وہ کوئی بھی نکاح کے معاملے میں ایسے بیوقوف نہیں بن جاتا جبکہ اس کے باپ بھی راضی ہو, بھائی بھی راضی ہو. چلو لڑکی کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ بیوقوف بنا لیا, لیکن باپ کو کیسے بیوقوف بنا لیا؟ تو اس لیے شریعت کیا کہتی ہے, بھائی آپ کو جہاں رشتہ اچھا ملے کر لیں آپ, اور ان کو یہ کہہ رہی ہے کہ آپ اپنا فائدہ دیکھیں. اگر آپ کو یہ 60 سالہ سمجھ میں نہیں آ رہا تو آپ جوان کی طرف جائیں, اور میں بھی مشورہ یہ دوں گا بھائی جوان سے کرو شادی, کیوں کر رہی ہو بوڑھے سے؟ تو ملامت اس کو کرنی چاہیے, اس 60 سالے کو نہیں کرنی چاہیے. اس کو تو کہنا چاہیے یار کہاں سے ملا ہم بھی بتا دیتے, یار یار کیا کیا آپ کے اندر خاص کوالٹی ہے کہ 60 سال کا ہوگے بھی آپ کو جناب 18 سال کا رشتہ مل گیا؟ کیا کوالٹی ہے یار ابھی بتاؤ یار, سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو یہ عیاشی نہیں ہے کیونکہ نکاح کیا جا رہا ہے. ابھی تبھی تو غیر مسلم ہمارے نبی پہ طعنہ دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 50 سال کے تھے اور آپ نے 9 سال کی خاتون سے نکاح کیا. بھائی نکاح کیا ہے, حضرت عائشہ بھی خوش, ان کے والد بھی خوش, تو کیا ہے نا, تو آپ کو کیا تکلیف ہو رہی ہے؟ جس کلچر میں 60-60 سال کے بڈھے 15-15 سال کی لڑکیوں سے زنا کرتے ہوں, ان لوگوں کا کیا یہ اعتراض ہے کہ وہ یہ حق وہ نبی کی سیرت پر اعتراض کریں؟ وہاں زنا پر پابندی نہیں ہے نکاح کے بارے میں. تو نکاح میں شریعت نے بہت آسانی رکھی ہے, جہاں سمجھ میں آتا ہے بسم اللہ کرو. کیا کرو؟ بسم اللہ.
لوگ اعتراض کرتے ہیں، کرنے والے تمہیں نہیں مل رہی تو اعتراض کرو، اور ملے گی نہیں، ایک خوش فہمی میں نہ رہو کہ 60 سال میں آپ کو 18 سال میں ملے گی، 40 سال میں بھی نہیں ملتی. تو میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ کبھی کوئی بہت مجبور ہوتی ہے خاتون، مجبوری میں ان کو نہیں مل، باپ پریشان ہو، کہتے ہیں چلو یار اس 60 سال سے کر دیا، کھانا تو ملے گا نا، عزت کے شوہر کا نام تو ہوگا، اس سے تو اچھا ہے نا کہ سگریٹ چرس پی رہا ہے. ایسے ایسے لڑکیاں ہیں 16, 17, 18 سال کی لڑکیاں چرسی ہیروئنوں کے رشتے آ رہے ہیں، ماں باپ پریشان ہوتے ہیں، کہتے ہیں یار کسی پڑھے لکھے سے کر دو، کوئی بات نہیں. ایسا ہوتا ہے، اس لیے کسی شریعت کے کسی حکم کا مذاق بولو بھائی مت اڑائیں. کسی کو نکاح کو شہوت پرستی، کسی کو اگر 16 سال کی 4 ملتی ہیں نا کر لے، ملیں گی نہیں، لیکن ایک مثال دے رہا ہوں. پھر اگر کوئی تانا دیتا ہے نا کہ یار یہ تو مزے اڑانے کے لیے شادی کر رہا ہے، تو اس کو میرے پاس دے دیں، میں اس کو بتاؤں گا کہ مزے اڑانے کے لیے کر رہا ہے. جب اللہ نے مزے اڑانے پر پابندی نہیں لگائی، حلال مزے، جب مزے اڑانے کے لیے صبح کباب پراٹھے کھا سکتے ہو، انڈے کھا سکتے ہو، ہے بھائی پابندی ہے، مزے اڑانے کے لیے نہاری میں لیمو نچوڑ کے کھا سکتے ہو، تو مزے اڑانے کے لیے اگر کوئی جوان لڑکی سے شادی کرتے ہو بھی ٹھیک ہے. ہاں اس لڑکی کو میں ضرور منع کروں گا جو کر رہی ہے. یہاں ایک اور بات کر کے میں بیان ختم کرتا ہوں. لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ خواتین کو ترغیب دیں دوسری بیوی بننے کی. میں کہتا ہوں میں نہیں دوں گا یہ ترغیب. عورت کو چاہیے کنوارے کو ترجیح دے، کسی کی دوسری بیوی بولو بھائی حتی الامکان نہ بنے، خلط مت نہ کیا کریں میری تقریروں کو. میرے پاس خاتون کا فون آیا کہ میں ایک بندے کی دوسری بیوی بننا چاہتی ہوں. تو کیوں کنوارے مر گئے ہیں کیا؟ منع کرتا ہوں. کہ نہیں آپ خود ہی تو 4 شادیوں کی ترغیب دیتے ہیں. میں تو مردوں کو دیتا ہوں، آپ کو تھوڑی دے رہا ہوں. آپ کو اگر کوئی کنوارا مل رہا ہے تو ہر رز کسی کی دوسری بیوی بننے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ ہمیں گراؤنڈ ریئلٹی دیکھنے کا حکم ہے. گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ یہ جو دوسری کرے گا، یہ پتہ نہیں آپ کے ساتھ اچھا سلوک کرے نہ کرے، پہلی بیوی کے دباؤ میں آ کے آپ کو چھوڑ دے، آپ کو لٹکا دے، ہمیں نہیں پتا. اس لیے آپ نے، عورت نے ہمیشہ اپنا فائدہ دیکھنا ہے. وہ فائدہ کیا ہے؟ کنوارے کو ترجیح دو. ہاں کنوارا کوئی ڈھنگ کا مل نہیں رہا، ایسے بھی کیسز ہیں لڑکی کی عمر نکل رہی ہے، کنوارا کوئی ڈھنگ کا مل نہیں رہا، پھر میں کہتا ہوں بھائی کسی دوسری والے سے کر لو، یا کنوارا مل رہا ہے چرسی ہے ہیروئنچی ہے جوڑ کا نہیں ہے، تو بھائی کسی جوڑ والے کی چوتھی بن جانا یہ بے جوڑ کی پہلی والی پہلی بیوی بننے سے بہتر ہے. ایسے موقع پہ میں کہتا ہوں، ورنہ عام حالات لوگ کہتے ہیں کہ آپ سسر کو ترغیب دے کہ وہ داماد کو کہہ کے دوسری شادی کرو. میں کہتا ہوں کیوں ترغیب دوں؟ عورت کو بھی میں ترغیب نہیں دیتا کہ اپنے میاں کی دوسری شادی کراؤ، کیونکہ عورت اپنے میاں کی دوسری شادی کرائے گی، اس کے بعد اگر گڑبڑ ہوئی نقصان کس کا ہے؟ پہلی بیوی کا بھی نقصان ہے. تو آپ اپنا فائدہ سوچو، آپ اپنا فائدہ سوچو. آپ بولو بھائی مجھے تکلیف ہوگی. ہمیں کہیں نہیں ملتا کہ امہات المومنین خود نبی کی جا کے شادیاں کراتی تھی، ان کو تو تکلیف ہوتی تھی. اور عورت کی، شوہر سے جو عورت کو محبت ہوتی ہے، اس محبت کا تقاضا ہے کہ عورت کو تکلیف ہو. سوال پیدا ہوتا ہے پھر شریعت نے کیوں کہا؟ شریعت نے ایک عورت کو تکلیف میں تو ڈالا وقتی، لیکن اوور آل باقی عورتوں کو تکلیف سے بچایا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اسی لیے آپ کو 16 سال کی بھی کر لیں 4، لیکن اگر کوئی 16 سال کی لڑکی مجھے فون کر کے کہے گی کہ مجھے ایک 50 سال کے صاحب مل رہے ہیں، تو میں اسے منع کروں گا. کیا بھائی 20 والے 25 والے ختم ہو گئے دنیا میں؟ بھائی 20-25 والے. تو میں نے ایسے کئی کیسز دیکھے ہیں، عورت کسی کی دوسری بیوی بن گئی اور عذاب میں آ گئی. کیونکہ ہر آدمی نہ عدل کر سکتا ہے نہ ہر آدمی میں. البتہ مردوں کو میں ترغیب دیتا رہوں گا. اب سوال پیدا ہوتا ہے جب عورت کو کرنے نہیں دے رہے اور مردوں کو ترغیب دے، فائدہ کیا ہے؟ مردوں کی ترغیب سے فائدہ یہ ہوگا کہ خواتین کو رشتوں کے انتخاب میں آسانی ہو جائے گی، ان کے لیے سلیکشن میں. کیونکہ ہر آدمی جب 2-2, 3-3, 4-4 کرے گا تو سب نکاح کے پیغامات بھیجیں گے، تو لڑکیوں کے باپوں کے پاس آپشن بہت زیادہ بڑھ جائیں گے، پھر وہ فیصلہ کریں گے کہ آپ میں صلاحیت ہے یا نہیں ہے. کیسے سمجھائیں یہ عقل کی باتیں؟ پلے باندھ لو. جب سب کرنا شروع کریں گے نا، تو پھر لڑکیوں والے کے پاس رشتے دھڑا دھڑ آئیں گے، پھر وہ یہ فیصلہ کریں گے کہ بھائی یہ چوتھی والا، یہ تیسری والا، یہ کنوارا، تو اس کنوارے میں یہ فالٹ ہے، اس سے تو بہتر یہ دوسری والا ہی ہے. کیونکہ آپ میں 2 کی صلاحیت ہے یا نہیں، جیسے آپ یہ فیصلہ کر سکتے ہیں تو لڑکی کا باپ بھی یہ فیصلہ کرے گا کہ اس میں 2 کی ہے یا، وہ آپ کی زبان پہ اعتماد نہیں کرے گا. آپ تو جا کے کہیں گے میں تو 4 کو رکھ سکتا ہوں وہ صلاحیت، تو وہ بھی آپ کو دیکھے گا کہ بھائی آپ کی آمدن کتنی ہے. وہ پہلی بیوی کے گھر بھی جا کے ریسرچ کرے گا اس کو کیا کھلا رہا ہے. ایسا تو نہیں اس کو صبح شام دوائی لگا کے رکھی ہوئی، مارا پیٹ رہا ہے اور کچھ بھی کھلا رہا، تو جب اس کو یہ حال ہے تو دوسری کا کیسے؟
وہ بھی ٹیسٹ کرے گا, اس کے بعد جا کے پتا چلے گا اس کی رائے میں اگر آپ نے دو کی صلاحیت ہے تو وہ دے دے گا, بشرطے کہ اس کو پہلا والا نہ مل رہا ہو, اور اگر اس کی رائے میں نہیں ہے تو آپ سڑکیں ناپتے پھریں. اس سے اس اشکال کا بھی جواب ہو گیا. ایک صاحب مجھے کہنے لگے کہ اسلام میں چار شادیوں کی اجازت ہے تو اتنی عورتیں تو پیدا ہوئی نہیں کہ چار چار لوگ کریں. بھائی ہر آدمی چار چار کر ہی نہیں سکتا, ایک کے مقابلے میں چار عورتیں تھوڑی پیدا ہو رہی ہیں. ڈبل بھی ریشو نہیں ہے, یعنی اتنا بھی ریشو نہیں ہے کہ مردوں کے مقابلے میں عورت کی آبادی دگنی ہو, ایسا بھی نہیں ہے. تو پھر یہ ہوگا کیسے؟ میں نے کہا یہ اس لیے نہیں اسلام نے کہا کہ ہر آدمی چار کر بھی لے, چار کی جب کوشش ہوگی تو خواتین کے پاس رشتوں کے انتخاب میں سلیکشن آسان عمل ہو جائے. پھر لڑکی اور اس کے ابا فیصلہ کریں گے کہ آپ نے چار رکھنی ہے, آپ نے تین رکھنی ہے, آپ نے دو رکھنی ہے, آپ کمارے رہو ساری زندگی, آپ نے صلاحیت ہی نہیں. آئی بات سمجھ؟ یہ تو ایک رسد اور طلب اور سپلائی اور ڈیمانڈ کا ایک توازن پیدا ہو جائے گا. یہ رسد جو سپلائی ہے وہ کم ہوگی, ڈیمانڈ بڑھ جائے گی, تو عورت کی ویلیو کیا ہوگی؟ بڑھ جائے گی. اس لیے یہ جو کہا جاتا ہے نا عدل نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا, فلانے ہوتا, یہ تو لڑکی کے والے بھی تو فیصلہ کریں گے نا کہ ہو سکتا ہے کہ نہیں ہوتا. تو اس لیے میں لڑکیوں کو کبھی ترجیح نہیں دیتا کہ بھائی آپ کسی کی دوسری بیوی بنو. میں کہتا ہوں اگر پہلا ڈھنگ کا نہیں مل رہا تو پھر کنوارے بیٹھنے سے بہتر ہے کہ کسی, اور یہ گورے بھی کہتے ہیں, ایک فرانسیسی عورت نے یہ بات لکھی اپنی کتاب میں کہ میں کسی نا اہل اور جاہل کی پہلی بیوی بنوں, اس سے مجھے زیادہ بہتر یہ لگتا ہے کہ کسی اہل کی دسویں بن جاؤں میں. اس نے چوتھی نہیں, اس نے دسویں لکھا. اس نے کہا کہ ایک آدمی اگر عورتوں کو سنبھال سکتا ہے, ذمہ دار ہے, اس کی نو بیویاں ہوں گی نا, میں اس کی دسویں بیوی بننا قبول کر لوں گی. مجھے وہ کنوارا نہیں چاہیے جو اہل نہ ہو, ہیروئن کی چرسی اور حقوق ادا نہ کرتا ہوں, وہ مجھے کنوارا نہیں چاہیے. یہ ہم عورتوں کو کہتے ہیں کہ اگر کوئی کنوارا اچھا مل رہا ہے تو بھائی دوسری شادی والے کو کیوں اپنے آپ کو آزمائشوں میں ڈال رہی, پتہ نہیں وہ عدل کرے نہ کرے. بعض ایسے بے غیرت ہیں, کر لی جب سسرال کا دباؤ پڑا اور صاحب ڈھیلے ہو گئے چھوڑ. اور بعض یہ بھی کرتے ہیں دوسری کو کر کے پہلی کو لٹکا دیتے ہیں, اس کے ساتھ ظلم شروع ہو جاتا ہے. تو اس لیے ہم آپ کو تو کہیں گے کہ بھائی عدل بھی کرو اور یہ سب کام کرو, ان کو ہم یہ کہیں گے کہ جب آپ کو کمانا مل رہا ہے تو وہ آپ سے بولو بھائی نہیں کرے. یہ ہے اس بارے میں اعتدال کی رائے. کہاں سے کہاں بات نکل گئی, تو ویلنٹائن ڈے نہیں منانا چاہیے, خلاصہ یہ نکلا. چاہے اس کے کیسے ہی دلائل دیے جائیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیوں پیدا کیا ہے, آزمائش کے لیے. تو ہم کلچر گوروں سے نہیں لیں گے. جو سورہ ملکی میں آیات بتا رہا تھا نا, اللہ نے جب آزمانے کے لیے پیدا کیا ہے تو ہمارا تو ایک ویژن ہے, جنت حاصل کرنی ہے, ہم اس کو سامنے رکھ کر زندگی گزاریں گے. ہم گوروں کو سامنے رکھ کر زندگی نہیں گزاریں گے, کیونکہ وہ اسی دنیا کو اصل سمجھتے ہیں, لہٰذا وہ نائٹ کلب بھی جاتے ہیں, شراب بھی پیتے ہیں, زنا بھی کرتے ہیں. تو بھائی ہم تو یہ نہیں کر سکتے, کیا خیال ہے؟ اس لیے ہمیں ان چیزوں سے بچنا ہے. اوف اتنے سارے تعویذ, یہ پھر اگلے ہفتے دیں, بہت وقت ہو گیا, وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے. یہ سوالات کی پرچیاں اگلے ہفتے دے دیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.